प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आज 29 जमादी सानी, 31 जनवरी और पीर की शाम। आज हम एक बार फिर करंट अफेयर्स पे बात करेंगे। आज शाम तक हमारा सेगमेंट है हर मंडे के मंडे, और मेरे साथ ही मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी, वो भी मैनचेस्टर से ऑनलाइन हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम पेश करते बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, बहुत सी अपडेट्स हैं वीकेंड के बाद। एक तो अभी कुछ देर पहले, बल्कि अभी भी बोरिस जॉनसन पार्लियामेंट में कुछ अपनी वजाहतें दे रहे थे। सू ग्रे की कुछ जो रिपोर्ट्स के कुछ हिस्से सामने आ गए हैं, और उनमें जो एक लीडरशिप है या उन मामलात को सही तरीके से निपटाने के जो सलाहियत होनी चाहिए थी, इस बारे में कोई अच्छी रिपोर्ट पेश नहीं हुई है बोरिस जॉनसन के लिए। अपोजिशन की भी तनकीद इस पर है, और अभी पुलिस रिपोर्ट इस मामले में आना बाकी है। तो ये यहाँ की कुछ हुकूमत की बात है। यहीं से मुतालिक एक अपडेट अल्ताफ़ हुसैन की लंदन की एक अदालत में पेशी हुई। उनके ऊपर 22 अगस्त में एक तकरीर करने पे दहशतगर्दी पर उकसाने का केस है। 3-4 साल ये मामला पेंडिंग रहा कोविड की वजह से, लेकिन आज उनको देखा गया कि वो व्हील चेयर पे कुछ साथियों के साथ अदालत में पेश हुए, और ये पेशियां जारी रहेंगी। इस्लामोफोबिया से मुतालिक कनाडा के जस्टिन ट्रूडो, उनका भी एक हौसला अफजा बयान आया है। इससे पहले प्यूटन रूसी सदर, उनका भी एक अच्छा बयान आया था। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का कल आखिरी दिन है, और सिंध का जो बल्दियाती कानून है, इन दिनों बहुत ज़्यादा वहाँ पर इस मामले में उठ के शोर शराबा है। कराची में पीएसपी का इस मामले में धरना भी है, और इससे पहले जमात इस्लामी का, एमक्यूएम पाकिस्तान भी इस पर आवाज़ उठा चुकी। वो देखते हैं कि क्या होगा। और मुसद्दिक अब्बासी साहब ने, जो शहजाद अकबर साहब की जगह नए मशीरत साहब मुंतखब हुए हैं या नामजद किया गया है, उन्होंने अपना चार्ज संभाल लिया है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के कुछ वाक़यात जो पिछला साल 2021 गुजरा है, उसमें 56% इजाफा हुआ है। तो ये कंसर्निंग चीज़ है। कुछ अपडेट्स आज भी हैं, और कुछ जो वाक़यात शहादतों के हैं उस पर बात करेंगे। जस्टिस फायज ईसा केस का जो फैसला है, इस पर भी दो राय हैं। एक तो जज साहिबान को इस पर बरी जुम्मा करार देना कि उनकी फैमिली से मुतालिक पूछ पड़ताल क्यों नहीं हो सकती। क्या सिर्फ सियासतदान या ब्यूरोक्रेट्स इस जुमरे में आते हैं? तो इस पर दो राय हैं पाकिस्तान में इस वक्त इस फैसले के बाद। क्या आया जजेस जो हैं वो इससे बाला क्यों हैं कि जब उनके बच्चों या अहल खाना के पास जायदादें ज़्यादा होंगी, या वो उनके ज़राए शो नहीं कर पाएंगे, तो फिर इस पर उनकी पकड़ क्यों नहीं हो सकती। आज भी पाकिस्तान की कुछ मीडिया में जो पबजी गेम्स का जो असरात हैं, एक नौजवान जिसका नाम अली जैन था, उन्होंने गेम्स के शहर में आके या किस तरह से वो हिप्नोटाइज हुए, अपनी ही फैमिली की, अपनी वालदा, दो बहनों और भाई को कत्ल कर दिया। तो ये एक ओवरऑल एक ऐसी सिचुएशन है कि नौजवान नस्ल जो पाकिस्तान में तकरीबन 60% है, जो 35 साल के इर्द गिर्द उनकी या उससे कम उम्र के लोग हैं, तो ऐसी गेमें या जो सोशल मीडिया है उससे कैसे हम पॉजिटिवली यूज़ उसको करवा सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट्स हैं, इंशाल्लाह आगे चल के बात करेंगे। लेकिन इन सब बातों पर कि हम तफसील से बात करें, इंटरनेशनल इश्यूज और गिरदोनवा में क्या हो रहा है, वो जानते हैं आगा सैयद अली मूसवी भाई से। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन हमारा सेगमेंट जो होता है इसमें पूरी कोशिश करते हैं जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दीलियां जो है वो रोजमर्रा हो रही हैं, हादसात और वाकयात की रफ्तार कुछ इस कदर जो है वो ज्यादा है कि इसमें से बहुत मुश्किल हो जाती है बाज दफा कि कौन सी खबर को अहमियत इंसान दे और कौन सी खबर को अहमियत ना दे, क्योंकि सारी की खबरें जो है वो बहुत ही अहम होती है। बहरहाल कुछ जो बहुत ही अहम खबरें हैं जिनसे आपको आगाह रखने की इंतहाई अशद जरूरत है, उनको सॉर्ट आउट करके आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह बहुत तेजी के साथ। कि इराक में जैसे कि आपके इल्म में है कि वहां पर जो है वो इंतखाबात हुए, इंतखाबात में सदर धड़ा जो है वो सबसे ज्यादा वोट लेकर कामयाबी की मंजिल को छू गया, मगर इतने वोट नहीं है कि वो अकेले वहां की पूरी हुकूमत बना सके। वहां पर कबायली सिस्टम है, और उसके अंदर जो है वो वहां पर इराक जो है वो मजहबी एतबार से, मसलकी एतबार से बटा आबादी है, और एक कदीम
تہذیب ہونے کے حوالے سے وہاں پر غیر مسلم جو ہے وہ قبائل کی بھی بہت بڑی تعداد ہے. ان تمام چیزوں کو لے کر ایک نئی حکومت جو ہے وہ تشکیل پانے میں مشکلات جو ہے وہ درپیش ہیں. اور اسی حوالے سے خبر آئی ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ عراق کے اندر چونکہ امریکیوں کو انہوں نے بل پاس کیا کہ ان کو جانا ہے, اور ان کے اوپر آپ دیکھتے ہیں کہ ہر آئے دن جو ہے ان کے کانوائز جو آرمی کے ہوتے ہیں فوجی, اس پر حملے بھی کیے جاتے ہیں اور اس کے اوپر کافی جو ہے وہ معاملات پیش آتے ہیں. تو اسی اسنا میں کہا جا رہا ہے کہ ایک اور دہشت گرد گروہ ہے, ایک نئے گروہ کی جو ہے وہ ڈالی جا رہی ہے, اور جو ہے وہ وہی لوگ ہیں, الزام ان کا امریکہ کی جانب ہے کہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے داعش کو پہلے سپورٹ کیا. عراق میں اشباح السحر نامی دہشت گرد گروہ کی ممکنہ تشکیل کے بارے میں مختلف مفروضے پائے جاتے ہیں. کہ ایک مفروضہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا گروہ حقیقت نہیں رکھتا اور محض افسانہ ہے, اور دوسرا مفروضہ یہ ہے کہ ایسا گروہ موجود ہے اور اسے عراق کی بعض سیاسی جماعتوں کی پشپناہی بھی حاصل ہے. البتہ نیوز ایجنسی اس حوالے سے رپورٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ انتہائی خبر اس لیے اہم ہے کہ پوری دنیا سے تبادلیات کی زیارت کی غرض سے لوگ عراق کا سفر کرتے ہیں. ابھی بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اوپر ایک جہاز کے اوپر کیٹیشن راکٹ سے حملہ بھی ہوا. امن اس ایئرپورٹ کو اور نجف ایئرپورٹ کو زائرین پوری دنیا سے بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, اور کوئی دن ایسا نہیں ہے جو وہاں پر زائرین کی آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ تھمتا ہو. تو اس حوالے سے ان تمام چیزوں کو اپنے ناظرین کی خدمت میں اپڈیٹ کرنا کہ وہ جو جب سفر کریں تو ان تمام چیزوں کو ان کو معلوم ہو کہ وہ جو جا رہے ہیں وہاں پر سیاسی معاملات کیا ہیں, کن علاقوں میں محتاط رہنا ہے, کس طرح سے آپ نے ٹریولنگ کرنی ہے, کس طرح سے آپ نے وہ تمام چیزیں, جو بظاہر تمام چیزیں درست نظر آتی ہیں, مگر جب کوئی چیز حادثہ ہونے کو ہوتا ہے تو وہ آنند فانند ہوتا ہے, اس کا علم کسی کو بھی نہیں ہوتا. تو ان چیزوں سے جو ہے وہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ کہاں پر معاملات زیادہ ہیں اور کون سے شہر پر امن ہے. تو البتہ نیوز ایجنسی اس پر رپورٹ کرتے ہیں کہ گزشتہ ہفتے ایک عرصے سے عراق کے سیاسی اور فوجی حلقوں میں ازبا صحرا نامی ایک نئے دہشت گرد گروہ کی تشکیل کے حوالے سے جو ہے وہ ایک معاملات زیر بحث ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ گروہ حتیٰ بغداد میں بھی اپنے پنجے جمع چکا ہے, اور عراق کی مختلف اہم شخصیات کئی موقع پر اس نئے دہشت گرد گروہ کی تشکیل کے بارے میں اظہار خیال کر چکی ہیں, جن میں ایک اسائب الحق کے سیکرٹری جنرل شیخ قیس الخزالی ہیں. اور اس بارے میں شیخ خزالی نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ اشباح سحر نامی دہشت گرد گروہ کی تشکیل ایک پرانا امریکی منصوبہ ہے. امریکی حکام حتیٰ القاعدہ اور داعش کی تشکیل سے پہلے سے ایسا گروہ تشکیل دینے کے درپے تھے. اصل میں خلیجی ریاستوں کی مالی فنڈنگ سے عراق کے خلاف امریکہ کی سازش ہرگز روکی نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جو یہ تمام چیزیں سامنے رکھ کے, اور جو ہے وہ ہمیں اگر زیارت پہ جانا ہے, تمام چیز دیکھنی ہے, تو ان چیزوں کا علم ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ پوری فیملیز جاتی ہیں, بچے تک حتیٰ کے ساتھ ہوتے ہیں, تو انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ معاملات جو ہے وہ وہاں پہ کیا چل رہے ہیں. سعودی فاؤنڈیشن بادشاہ بننے کی صورت میں بن سلمان کے کہتے ہیں کہ پہلی ترجیح اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی ہوگی. تو یہ ان کو وہاں سے ان کو آفر ہے. اور البتہ نیوز ایجنسی کہتے ہیں کہ فاران تجزیاتی ویب سائٹ کے مطابق امریکہ میں ایک سعودی فاؤنڈیشن نے اپنی ویب سائٹ پہ لکھا کہ بادشاہ بننے کی صورت میں سعودی ولی عہد MBS کی پہلی ترجیح طلبی کے ساتھ تعلقات کی بحالی ہوگی. اور اس میں جو ہے وہ جو ریاست ہے متحدہ امریکہ میں سعودی ریاست کے مفادات کے لیے کام کر رہے ہیں, ان کا خیال ہے کہ اگر MBS سعودی عرب کا بادشاہ بنے تو اس کی پہلی ترجیح اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بحال کر دینا ہے, جو اسرائیل کے ساتھ رابطے کے بارے میں آخری فیصلہ جو ہے وہ کیا جائے گا. یہ ایک بہت طویل جو ہے وہ خبر ہے, مگر اس کو میں نے ایک اس وجہ سے آپ کے سامنے رکھا کہ جو لوگ اشتیاق رکھتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کی گہرائی کیا ہے, وہ خود جا کے اس کو نیٹ کے اوپر براؤز کریں گے. ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو متوجہ کرنا, کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم ہوتا ہے اور بہت تیزی سے خبریں آپ کے سامنے پیش کرنی ہوتی ہے. یمن جو ہے خون شہداء کی کہا جا رہا ہے کہ فتح جو ہے وہ قریب ہے. جس طرح سے یمن کو درندگی کے ساتھ پامال کیا گیا, یعنی کہ جو سول اہداف تھے جو جنگ کے دوران جو میں نے کے حوالے سے ممنوع قرار پاتے ہیں کہ ان پر حملے کیے جائیں, ایمبولینسز کے اوپر, اسکولوں کے اوپر, ہاسپٹلس کے اوپر, غذا کے گوداموں کے اوپر, انفراسٹرکچر کے اوپر, ان تمام چیزوں کو کوئی لحاظ نہیں رکھا گیا اور تمام دنیا کے سامنے اس کو جو ہے پامال کر دیا گیا. اب یہاں پر انسانی حقوق کی تنظیموں کے آگے سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ یمن کے حوالے سے کتنی مثبت آواز اٹھانے میں کامیاب ہوئے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا کے یمنی صارفین کا کہنا ہے کہ امریکہ سعودی نہانی اتحاد کی بڑھتی ہوئی درنگی کے باوجود یمنی شہداء کا خون دشمنوں کے اوپر غلبہ پائے گا. یمنی وزیر خارجہ کمال شرف نے لکھا کہ خلیج فارس کی عرب ریاستیں یمنی عوام کے خون میں ڈوب جائیں گی اور متحدہ امارات غیر محفوظ ہے.
کیونکہ اور ایک ابھی بھی ایک خبر آ رہی تھی کہ جس وقت اسرائیل کے صدر وہاں پر دورہ کر رہے تھے متحدہ عرب امارات کا، این اسی وقت پر جو ہے وہ امارات کو جو ہے وہ بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا، گو کہ عرب امارات کی میڈیا نے اس کو کہا کہ ہم نے روک دیا ہے اور اس کی تفصیلات جاری نہیں کی گئی، مگر ان کا وہاں پر جو ہے وہ یمنیوں کی طرف سے جواب دیا گیا۔ سعودی اتحاد کو کاری ضرب اور کئی علاقے ہاتھ سے چلے گئے۔ سعودی سرحد کی طرف یمنی فوج کی پیشرفت جو ہے وہ جاری ہے۔ یمن کی وار ہے میڈیا سینٹر کے رپورٹ کے مطابق یمنی فوج اور رضاکار فورس نے الحجہ صحرائی علاقے میں 163 کلومیٹر مربع علاقے کو آزاد کرانے میں کامیابی حاصل کر لی، اور جو ہے وہ اس کے اوپر سعودی فورسز کو پیچھے ڈھکیلا ہے، اور جانی اور مالی نقصان کی بھی خبریں ہیں، اور یہ علاقہ جو ہے وہ یمن نے بازیاب کرا لیا۔ ایران میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے قومی منصوبوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایلیویتھ نیوز ایجنسی کے حوالے سے وزارت ٹیلی کمیونیکیشن اور انفارمیشن ٹیکنالوجی ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے تیار کردہ ان منصوبوں میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس روڈ میپ فارسی زبان میں اور تحریر کے حوالے سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس جینیس لیب کا منصوبہ شامل ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اسمارٹ مشینوں کی تیاری سے متعلق سائنس کا ایک شعبہ ہے، اور اس کے ذریعے سے ایسی مشینوں کی تیاری کو ممکن بنایا جاتا ہے جن کے لیے انسانی ذہانت کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ایران میں جو ہے وہ قومی طور پر اس منصوبے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایران کے خلاف اقتصادی جو جنگ تھی، آپ نے اس کے سامنے دیکھا، سارا کنونشن وغیرہ میں توجہ پھری۔ اس پہ رہبر انقلاب اسلامی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کو اس میں ایران کو اقتصادی طور پر زیر کرنے کے حوالے سے ذلت آمیز جو ہے وہ شکست کا سامنا ہے۔ رہبر انقلاب اسلامی سید علی حسینی خامنئی نے ملک کی صنعتوں کے لیے روڈ میپ کی تیاری پر زور دیتے ہوئے فرمایا کہ امریکہ ایران کے خلاف اقتصادی جنگ میں مکمل طور سے ناکام ہو جائے گا، اور صنعتی اور پیداواری شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد کے ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اقتصادی شعبے سے وابستہ لوگ عوام کی خود اپنی کامیابیوں سے آگاہ کریں لوگوں کو، اور یہ عمل دشمن کی نفسیاتی جنگ کے مقابلے پہ سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اور آخری خبر، پاکستان میں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ فرقہ واریت کی آگ بھڑکانے کی کوشش کی گئی۔ حملے میں جو ہے وہ ایک پادری جو ہے وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پولیس کے مطابق یہ واقعہ گلبہار تھانے کی حدود میں رنگ روڈ کے قریب پیش آیا۔ واقعے بعد پولیس کی بھاری نفری نے ہمیشہ کی طرح بعد میں علاقے کو گھیر لیا اور سرچ آپریشن جاری کر دیا، مگر افسوس کے بعد کہ دہشت گرد ایک مرتبہ پھر ٹوٹی ہوئی کور کے ساتھ جو ہے وہ کبھی اقلیتوں کے اوپر اور کبھی غیر مسلم مذاہب کے اوپر جو ہے ان کی شخصیت کے اوپر حملہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کے ختم کریں گے اور فاروق بھائی کی طرف پڑھیں گے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ اور یقیناً اسی سے جو ہماری دہشت گردی کی جو فضا ہے پاکستان میں، آگے چل کے اس پر تفصیلاً بات کریں گے کہ اس پہ اضافہ جو ہے، اور خاص طور پہ افغانستان میں حکومت طالبان کی آنے کے بعد جو معاملات ہیں پاکستان میں، وہ بجائے سلجھنے کے الجھ کیوں رہے ہیں۔ اس کا فائدہ عام ایک تاثر تھا کہ شاید اس کا فائدہ پاکستان کے امن و امان میں بہتری کی صورت میں ہوگا، لیکن یہ کیوں نہیں ہو پایا۔ کالز آپ کی کھل گئی ہیں، لیکن تھوڑی دیر میں آپ کی ہم کالز شامل کریں گے۔ کچھ جو اپڈیٹس ہیں اس کو ہم تفصیلاً بات کر لیں۔ بورس جانسن کے متعلق جو گفتگو ہے، یہاں پر لگاتار تنقید کا سلسلہ جاری ہے، جہاں پر پچھلے سال لاک ڈاؤن کی جو پابندیاں تھیں اس کی خلاف ورزیاں ہوئیں، نہ صرف ایک بار بلکہ بتایا جا رہا ہے 16 بار ایسی خلاف ورزیاں ہوئیں، جس میں کرسمس پارٹیاں ہیں، سالگرہ کی تقاریب ہیں، یا ویسے سٹاف کی جو وہاں پر پارٹیاں ہوتی رہی ہیں۔ تو اس معاملے میں جو پہلی ابتدائی سیو گرے کی جو رپورٹ آئی ہے، اس میں بورس جانسن کی لیڈرشپ پہ سوالات اٹھائے گئے ہیں، اور آگے ابھی پولیس کی رپورٹ آنے والی ہے، اور اس میں جو اعلیٰ معیار جمہوری جو ایک اقدار کا برطانوی پارلیمنٹ یا برطانوی پورا ایک نظام یا سٹرکچر کا ایک جو بلند کیا گیا تھا کئی صدیوں سے، اس کو ایک پوری ایک ضرب لگ رہی ہے۔ اور اس پہ نہ صرف بورس جانسن کے اوپر تنقید اپوزیشن کی ہے، لیبر پارٹی کی ہے، بلکہ خود ٹوری پارٹی کے بہت سے ایم پی جو ہیں وہ اس بات پہ نالاں ہیں۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ اس رپورٹ کے بعد یا پولیس رپورٹ آنے کے بعد کیا بورس جانسن بار بار تو خیر اس پر معذرت کر رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں، لیکن کیا معافی یا معذرت جو ہے اس کے ہی بس اس پر تمام لوگ راضی ہو جائیں گے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ الطاف حسین سے متعلق یہاں کی خبر میں نے آپ کے ساتھ شروع میں شیئر کی، اور الطاف حسین یا کچھ ایسی شخصیات جو ہیں، عموماً ہم پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے تو پتہ ہے، وہ اس بارے میں ہم جانتے ہیں کہ کوئی گڈ بکس پہ ہوتا ہے، کوئی بیڈ بکس میں آ جاتا ہے اچانک،
इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो भी एक कहा जाता है वो बहुत बड़ी एक असर रसूख वाली एक ताकत है। और ऐसा मुबैना तौर पे ये भी कहा गया कि अल्ताफ़ हुसैन या कुछ ऐसी शख्सियात जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की गुड बुक्स में थी। और अब वो हैं या नहीं हैं ये अब आने वाला जो फैसला है वो बताएगा, क्योंकि 3-4 साल से ये मामला लटका हुआ है। न सिर्फ इस मामला 22 अगस्त 18 बल्कि इससे पहले भी कई ऐसे वाक़यात हो चुके पाकिस्तान की तारीख में जिस पर अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर या MQM जो उस वक्त थी उसके ऊपर सीधा सीधा इल्ज़ाम लगाया गया, मनी लॉन्ड्रिंग के बहुत से केसेस। तो ये सारी बातें हम सुनते तो रहे कि इतना पैसा बरामद हुआ है, लेकिन सही मानों में कोई मामला मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचा। और अब इस पे देखते हैं कि क्या पेशरफ्त होती है। और अब अल्ताफ़ हुसैन, क्योंकि एक बार वो नेशनलिटी बिल के हवाले से हम इस पर भी बात कर चुके कि शायद ऐसे ही लोगों से मुतालिक अगर ये यहाँ पर नेशनलिटी बिल जो है वो अमल उस पर शुरू हो जाता है तो ऐसे लोग बेशक यहाँ के नेशनल करार दे दिए गए हों तो इनको वापस उनके आबाई वतन भेजने के लिए भी कानून साजी अमल में लाई जाने की कोशिश हो रही है। तो इस पे जहाँ पे हम बहुत सी तनकीद करते हैं तो शायद इंटरनेशनल कुछ ऐसे जो वांटेड लोग हैं वो अपने अपने मकामी ममालिक में पहुंचाने के लिए इस किस्म का बिल अगर उसकी बहुत ही मनफी असरात हैं तो कुछ पॉजिटिव असरात भी यकीनन हर चीज़ में है, हर शोबे में हम देखते हैं या हर तरीका कार हुकूमत में हम देखते हैं कि उसमें अगर पॉजिटिव है नेगेटिव है तो ये दोनों इस पर हम उससे कैसे इस्तेफादा करते हैं ये हमारे ऊपर है। आते हैं जी पाकिस्तान के जो मामलात हैं इसमें एक तो जो स्टेट बैंक तरमीमी बिल पिछले दिनों कौमी असम्बली में पास हो गया और फिर सेनेट में पास हो गया। सेनेटर जो यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेट में अपोजिशन लीडर भी हैं वो आज बिल आखिर सेनेट के इजलास में हाजिर हुए और उन्होंने वो अपनी वजाहतें पेश करते रहे इससे पहले कि जी हमें जो एजेंडा था वो रात 1 बजे मिला है, इस वजह से मैं इस्लामाबाद नहीं आ सका। बहुत से अपोजिशन के ही अरकान जो हैं वो बता चुके हैं कि हमें तो हाजिरी यकीनी बनाने के लिए इससे कई दिन पहले खुद यूसुफ रज़ा गिलानी हमें कह चुके कि आप आइएगा। तो ये कैसे हुआ कि जो है वो मदई सुस्त रहा और गवाह जो हैं या उनके जो इल्हाक है करने वाले हैं वो चुस्त रहे। तो ये इस पर यूसुफ रज़ा गिलानी ने कुछ अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात का या नाराज़गी का भी इज़हार किया और अपनी अपोजिशन लीडरशिप के हवाले से उन्होंने कहा है कि मैंने अपनी इस्तीफ़ा जो है वो ज़रदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब को भिजवा दिया है, अभी तक उनका कोई जवाब नहीं आया। कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब ने उनका इस्तीफ़ा नामंजूर किया है और उनकी पास्ट में जो खिदमात हैं गो के तो वो ये कह रहे हैं कि जमहूरियत के लिए खिदमात है, लेकिन इसमें जब स्विस हुकूमत को ख़त ना लिखना हो और वजारत उज़्मा तक कुर्बान कर देनी हो तो इसमें जमहूरियत का इतना ज़्यादा भला नहीं हुआ जितना जरदारी साहब या उनकी फैमिली का भला हुआ हो। तो बहुत ही एक ताबेदार किस्म के उनके रुकन हैं और इस पर ये नहीं हो सकता। बहुत से तजियाकार ये कह रहे हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी जो हैं वो ऐसा नहीं हो सकता कि अगर वो उनको क़यादत की तरफ से कहा जाता कि आपने ईवान में होना है तो वो ना होते, बल्कि वो पूरे अपने ताकत के साथ नजर आते। तो ऐसा नामुमकिन है कि वो आना चाहते और वो ना आ पाते। ये कहीं ना कहीं से कोई इशारा ज़रूर था कि उनको ऐवान में वो ना आए और जिसकी वजह से वो तरमीमी बिल जो है वो पास हो गया। ये तो एक तरफ का एक तस्वीर नज़र आती है, लेकिन दूसरी तरफ इंतहाई एक दिलचस्प जो सूरत हाल है कि बजाय कि इसका फ़ायदा उठाकर हुकूमत जो है वो खुश होती या उस पर चलें वो इतनी तनकीद ना बनाती, लेकिन शाह महमूद कुरैशी हों, फवाद चौधरी हों या और कोई जो दूसरे स्पोक्समैन हैं वो उल्टा तनकीद कर रहे हैं और एक किस्म की उनके ऊपर नुक्ताचीनी ये कर रहे हैं जी वो अगर चाहते मुल्तान से इस्लामाबाद जाना तो वो 5 घंटों में पहुंच सकते थे, मैं उनको लेके जाता। तो ये ऐसे लग रहा है कि जैसे एक शख्स की कोई 2-3 बीवियां हों और उनकी मुख्तलिफ जो बीवियां हैं वो अपनी शोहर की खुशनुदी के लिए एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए कुछ ना कुछ हरबे इस्तेमाल कर रही हों। तो इस वक्त जो शोहर का किरदार है वो हमारी लग रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट है या फौज है। बाकी ये जो गुड बुक्स में आने के लिए हम देखते हैं कि कभी
उसी ऐवान से सेनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो सेनेटर मुंतखब हो जाते हैं और वो किसी की मनपसंद ख्वाहिश होते हैं। उसके बाद फिर इमरान खान भी उसी ऐवान से एतमाद का वोट ले लेते हैं। अब जो है सूरत हाल ये है कि स्टेट बैंक का तरमीमी बिल जब आना है तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो नापेद होते हैं, वो दस्तयाब ही नहीं होते। वो जब पास हो जाता है तो बजाय चुप करके आगे बढ़ने के, अब वो जो एक और सोकन है या सोतन है वो आवाज़ें कस रही हैं यूसुफ रज़ा गिलानी पे, और वो थोड़ा सा बैकफुट पे और बुझे बुझे नज़र आ रहे हैं। लेकिन जो तजियाकार है वो यही कह रहे हैं कि अब पीपल्स पार्टी हो, वो इस्टेब्लिशमेंट या बाएं बाजू वाली पीपल्स पार्टी नहीं रही कि वो जो आगे खड़ी होती थी। एक बार ज़रूर कहा था जरदारी साहब ने ईंट से ईंट बजाने का, लेकिन उसके बाद से शायद उनका भी सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ या क्या हुआ, बहुत ही एक अच्छे बहाव के साथ वो बह रहे हैं, और जैसे उनको कहा जाता है मोड़ने के लिए वो मुड़ जाते हैं। और बिलावल भुट्टो साहब उनसे भी ज़्यादा आगे निकलते नज़र आ रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट की खुशनुदी के लिए। तो ये सारी चीज़ें पीपल्स पार्टी की हैं। नून लीग के लैपटॉप्स या उनकी जो ट्वीट्स हैं, कब उनकी ऑन हो जाती है, कब उनकी ऑफ हो जाती है, कब नवाज शरीफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट पे गुस्सा चढ़ जाता है, कब जनरल फैज़ की बातें शुरू हो जाती हैं बाजवा पे या इमरान खान को लाने वाले पे लान तान शुरू हो जाती है, कब वो हमारे हीरो बन जाते हैं, तो ये नून लीग का मामला है। और इमरान खान का अभी वो भी ज़ाहिर है वो नई नवेली एक हुकूमत है, तो वो भी अपने नखरे इमरान खान भी दिखाते हैं और वो धमकियां भी दबे लफ्ज़ों में देते हैं कि अगर मुझे हटाया गया और अगर मैं अपोजिशन में हुआ तो ज़्यादा ख़तरनाक साबित होगा। तो हमारे लिए या आम आवाम के लिए तो अभी वो सब ख़तरनाक साबित हो रहे हैं। वो अपने हस्बैंड या जो एक जिसको मैंने मुजस्सम तौर पे कहा इस्टेब्लिशमेंट जो है, वो उनको ये बावर करवा रही थी कि ठीक है आपकी और भी कुछ ख्वाहिशात या आपकी गुड बुक्स में कुछ और अवामिल भी या और पार्टियां भी होंगी, लेकिन मैं भी अपनी जगह पे मौजूद हूं, मैं भी ये कर सकता हूं। और जरदारी साहब भी अपनी कोशिशों में लगे हैं कि किसी तरह वो भी गुड बुक्स में आए। तो ये सारी एक रस्सा कशी जारी है अपोजिशन जमातों में बशमोल हुकूमती जमात में भी, कि वो किस तरह से गुड बुक्स में आती हैं। अब ये पिया का मन किसको भाता है या वो पिया जो चाहेंगे आइंदा इलेक्शन में, वो उनको देखते हैं कि वो किनके उनको बुलंद करते हैं और किनको ज़रा पीछे रखते हैं। तो ये आइंदा इलेक्शन में पता लगेगा। ये तो थी हुकूमत के मामलात। अब एहतसाब उल्टा लटका दूंगा, एक रुपया वापस आएगा। इस मामले में शहजाद अकबर साहब तो नाकाम रहे, लेकिन मुसद्दिक अब्बासी जो नए मशीर एहतसाब दाखिला वो नामजद किए गए हैं, उन्होंने आज चार्ज संभाला है। अब ये तवक्कुआत हैं कि क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट से कुछ चीज़ों को अलग करना है, दूर करना है, तो जहां इस्टेब्लिशमेंट कामयाब हुई या किसी तरीके से मियां नवाज शरीफ साहब को बाहर भेजने में कामयाब हुई, अब यह है कि इमरान खान हुकूमत का ये मकसद है कि कुछ ऐसा खेल खेला जाए एहतसाब के नाम पे या जैसे भी। हालांकि कोशिशें बहुत हुई, हीरोइन डाल दी गई, गिरफ्तारियां हो गई, सब पकड़े गए, लेकिन उनकी जमानतें होती रहीं। लेकिन अब नया क्योंकि आखिरी राउंड है, नए एहतसाब के मशीर आए हैं, उनके ऊपर अब ये उम्मीदें हैं कि शायद वो दोबारा गिरफ्तारियां करवाएं और जो मामला पेंडिंग है उनको कानूनी या जैसे भी है वो उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। तो ये अब काउंटडाउन है। इमरान हुकूमत का भी आखिरी साल आने वाला है और मुसद्दिक अब्बासी जो हैं वो क्या करेंगे, क्योंकि उनको सिर्फ हमें साफ पता चल रहा है कि उनके किस मकसद के लिए रखा गया है। अब आते हैं दहशतगर्दी के मामलात में। 2021 में पाकिस्तान में हमलों में 56% इजाफा हुआ और इस वाकयात में 294 वाकयात में 388 लोग हलाक भी हुए। और पिछले 1-2 हफ्तों के दौरान अनारकली इस्लामाबाद और फिर अनारकली लाहौर कैच और पिशावर में जैसे पादरी का जिक्र आपने किया, तो ऐसे वाकयात हुए हैं। इनमें इजाफा, इसके खदशात, इस पर आगे चल के बात करेंगे। और पबजी गेम से मुतालिक मैं चाहूँगा इससे मूसी भाई आगाज़ करें और फिर सियासी इशूज़ पे बात करेंगे कि ये गेम्स बहुत से ममालिक में ऐसी जो बच्चों को मोटिवेट कर लें या कहीं से कहीं पहुँचा दें। बड़े बड़े ममालिक में इन गेमों पर पाबंदी है, ऐसी गेमों पे पाबंदी है कि जो बच्चों को शिद्दत पसंदी की तरफ लेके जाने में वो माइल करती हैं। तो पाकिस्तान में अभी तक उस पर पाबंदी नहीं लगाई, या कभी कभार अगर कोई पाबंदी लगाई भी जाती है, कोई भी उठ के किसी कोर्ट में जाता है, वो स्टे ले लिया जाता है और वो गेमें, वो सारे जो मामलात हैं वो बहाल कर दिए जाते हैं।
تو اس قسم کی جو گیمز ہیں یا اس قسم کا جو سوشل میڈیا کا استعمال ہے، جو 60% سے زائد ہمارے 35 یا بلو اس کی ایج کے لوگ ہیں، تو کیا ہم اس کو دیکھ رہے ہیں؟ کتنا بڑا ایک ناسور جو ساتھ ہی ساتھ پلتے چلے جا رہا ہے، اور کوئی ایسی خبریں آتی ہیں کبھی کبھار اور ہم ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن یہ سب سے بڑا ایک خطرہ ہے آنے والے دنوں میں۔ اس پر آپ کی رائے اور پھر ناظرین کی بھی رائے۔ اصل میں ہوتا کیا ہے کہ 3-4 لوگوں کے اموات کی خبریں آتی ہیں اور اس کو صرف نظر کر دیا جاتا ہے کیونکہ ایک سیلاب ہوتا ہے۔ دوسرے ایشوز کا، لوگ مہنگائی سے عاجز ہیں، لوگ انرجی کا فقدان ہے، کبھی گیس آ رہی ہے کبھی نہیں آ رہی، کبھی بجلی ہے کبھی نہیں ہے، تو وہ جو ہے نا ایک آؤٹ آف فوکس بات چیز ہو جاتی ہے۔ میڈیا کا کام یہ ہے، تھوڑا سا پاکستانی میڈیا کو یہ کرنا چاہیے کہ وہ اپنی ذرا نیوز آرکائیو کھنگا لیں اور ذرا اس میں جو ہے وہ سرچ کریں، اور پب جی سے جتنے لوگ آج تک پاکستان میں مارے گئے ہیں پب جی کی وجہ سے، اور بچوں نے یا لوگوں نے جو انوالو ہیں، انہوں نے اپنے گھر والوں کو یا کسی اور کو اس گیم کی وجہ سے مارا ہے، ان کو ذرا میڈیا پر لے کر آ جائیں ذرا کہ ان کی کل مجموعی تعداد کتنی ہے۔ تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہوگا کہ بجائے اس کے کہ ہر کچھ دن کے بعد کہ 2 لوگوں کو مار دیا، 4 لوگوں کو مار دیا، 2 دن ہنگامہ ہوا، پھر وہ خبر مخفوض ہو گئی اور وہ غائب ہو گئی اور وہ دوبارہ کبھی سامنے نہیں آئی، اس کو کسی نے فالو نہیں کیا۔ بجائے اس کے آج تک جتنا اس کا نقصان ہوا ہے، 3-4 سال کا، 5 سال کا ڈیٹا جو ہے وہ اکٹھا کیا جائے، اس ڈیٹا کو بتایا جائے کہ بھائی اس سے یہ 2-4 لوگ ہو کے 150 لوگ ہو گئے، 500 لوگ ہو گئے، 1000 لوگ ہو گئے، اتنے لوگ ہو چکے ہیں، تو اب کس چیز کا انتظار ہے؟ کیا اسی طرح سے لوگ مرتے رہیں گے؟ تو اس کے اوپر جو ہے وہ استثنائی کام ہونا چاہیے، جس طرح سے ہمارے یہاں ایک ٹرینڈ ہے پاکستان میں کہ جج صاحب نے از خود نوٹس لے لیا کہ تو اس میں از خود نوٹس بھی لے سکتے ہیں وہ، اور اس کو جو ہے وہ مکمل طور پر بین بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک شرمناک معاشرے کے لیے عنصر بنتا چلا جا رہا ہے۔ مگر میں پھر کہوں گا کہ یہ دو اموات ہو گئی، 4 ہو گئی، اس طرح سے لوگ بے حس ہو چکے ہیں ان کے 2-4 لوگوں کے مر جانے کا۔ حالانکہ ہمارے یہاں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے تمام انسانیت کی جان بچائی، یعنی ایک انسان اس قدر اہم ہے کہ پوری انسانیت کا جو ہے اس سے دار و مدار ہے، اس کو تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ اگر ہمارے یہاں بس قسمتی سے اتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اتنے بم دھماکے ہوئے ہیں، اتنے جنازے ہم لوگوں نے اٹھائے کہ ہمیں 2-4 لوگ جو ہے وہ کچھ حیثیت اس کی رکھتے نہیں، کچھ معلوم نہیں ہوتا، لوگ کہتے ہیں اچھا وہ بڑا افسوس ہوا، ختم۔ تو ایک مرتبہ میڈیا کو یہ کام کرنا چاہیے کہ اس کو پورا اس کا لائن کہ آج تک آپ کی نیوز آرکائیو میں جب بھی خبر چلتی ہے وہ سیو ہوتی ہے نا، تو اس کو ذرا نیوز آرکائیو کو، اب تو ڈیجیٹل ہے ہر سارے چینلز میں، اس کو ذرا ایک فائنڈ کر لیں، آپ کے پاس ابھی خبر آ جائے گی کہ بھائی اتنے دنوں پر اتنے واقعات اور اتنے لوگ مارے گئے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اور جیسے آپ نے کہا نا کہ عدالتیں از خود نوٹس لیتی ہیں، لیکن اب تو سب سے پہلے والدین کو از خود نوٹس لینا چاہیے کہ وہ آہستہ آہستہ جو بچے ہیں یا جو سوشل میڈیا ہے، خود والدین ستم ظریفی ہے کہ وہ بھی اپنے موبائل میں بزی ہیں، بچے اپنے موبائل میں اپنی دنیا میں، اور جب ایسی گیمز میں وہ الجھتے ہیں تو جانی نقصان وہ تو بالکل ایک انتہا ہے، لیکن اس سے پہلے جو بتایا جاتا ہے کہ 12 سے 18 گھنٹے تک وہ ان گیموں پہ پڑے رہتے ہیں، ان کی صحت جو ہے وہ بھی اس سے متاثر ہو رہی ہے، سوشل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ دین دنیا سے بالکل بے خبر ہوتے ہیں۔ اور اس نوجوان یا بچے کا جو کہا جا رہا ہے جس نے اقرار جرم کر لیا ہے، اس کا کہا جا رہا ہے کہ وہ تو اس معاملے میں بھی تھا کہ وہ بس اپنا ایک مشن جو ہے جو گیم میں اس کو ملا وہ پورا کر کے مار کے نچلی منزل پہ جا کے آرام سے سو رہا تھا کہ صبح تک جو ہے وہ دوبارہ جیسے وہ گیم یا فلم کے اندر کوئی مرنے والا دوبارہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے تو صبح تک وہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اتنا زیادہ اس کا ذہن جو تھا وہ مفلوج ہو چکا تھا۔ تو اب چاہیے کہ والدین جو ہیں ان سارے معاملات میں از خود نوٹس لیں، پھر اساتذہ یا جو اسکولز یا کالجز جہاں پر وہ جا رہے ہیں، اور پھر علماء کرام جن مساجد میں وہ پڑھنے جاتے ہیں، قرآن پاک پڑھنے جاتے ہیں یا مساجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، تو یہ 3-4 ایسے عوامل ہیں۔ اور اس کے علاوہ پھر میڈیا جو ہے یہ اویئرنیس، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چلیں کچھ چیزوں میں ہماری مجبوری ہے کہ وہ ہم لکھ دیتے ہیں صرف پیکٹ کے اوپر کہ تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے، کیونکہ ہم نے وہ پیسے بھی کمانے ہیں اور اس طرح سے اپنا جو ہے وہ معاملات سیدھا بھی رکھنا ہے، لیکن کچھ ایسے معاملات کی جس میں پابندی لگا کے کوئی ایسا بڑا خاص نقصان بھی نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے، تو اس میں گورنمنٹ کو آگے بڑھنا چاہیے اور جلدی سے کوئی ایسی قانون سازی کرنی چاہیے کہ ایسے
बहुत सी जो गेम्स हैं और बहुत से ममालिक की मिसालें दी जा रही हैं, वहां पे ऐसी गेमों पे पाबंदी है। तो ये अब ये लेकिन वक्त की जरूरत है, ये सोने वाली बात नहीं है जी। पहले तो उन ममालिक के फॉर्मेट्स देखिए उन्होंने किस तरह से काबू किया। जो ऑनलाइन गेम्स हैं तो आप ऑनलाइन हुकूमती सतह पे बंद करें। बाज दफा माँ बाप बिजी हैं, दोनों हस्बैंड एंड वाइफ दोनों जॉब कर रहे हैं, उनको अंदाजा नहीं है कि बच्चा क्या देख रहा है, या उनके बच्चे बहुत तेज हैं आजकल, उनके सामने आप उनके आईपैड्स वगैरह चेक करें, चीजें टैबलेट्स वगैरह वो कर देते हैं। माँ बाप गए डाउनलोड कर लिया तो उनको सब आता है। तो इस तरह से एक बड़े प्रोसेस से बेहतर ये है कि एक दिन काम हो, हुकूमत की तरफ से काम हो कि सब अपने अपने बच्चों के जो ये चीजें हैं वो डिलीट करवाएं, और गवर्नमेंट उसकी ऑनलाइन जो चीजें हैं, अगर वो बात चीजें जो ऑनलाइन चल रही हैं उसको सस्पेंड कर दें। वो ऑनलाइन एक्सेस ही खत्म हो जाएगा तो क्या खेलेंगे। और जो सॉफ्टवेयर बेस बिल्कुल है सही। वो वो जो है एक एक मरतबा इस पर कैंपेन चले कि जो है वो आप फाइंड कर अपने बच्चों के पास जो है वो सब चीजें डिलीट कराएं, और दोबारा उसको आईटी की तरफ से बैन किया जाए कि वो दोबारा अपडेट ना हो सके। क्योंकि आखिर जिन मुल्कों ने बंद किया है उन्होंने भी तो कुछ काबू किया है ना, तो उस फॉर्मेट पर उस पर उनसे बात हो जाए, उसके जो एक्सपर्ट्स हैं वो उनसे ये तमाम चीजें हुकूमत पूछ ले कि आपने किस तरह से बंद किया था, हम भी अपने किया इसको बंद करना चाह रहे हैं, तो उसमें हेल्प कर देते हैं। अगर अगर चाइना ने बंद किया है या यूरोप में किसी ने बंद किया है तो ये तो इंसानियत के लिए तो बात हो जाती है। इसमें कोई सिर्फ संजीदगी की जरूरत है हुकूमत की। हुकूमत संजीदा हो तो ये काम ज्यादा अरसे का नहीं है कि इसमें चंद मीटिंग्स होनी है और पूरा फॉर्मेट आ जाना है कि फलाने मुल्क ने किस तरह काबू पाया था, हम भी इस तरह काबू पा लेते हैं। तो इसमें बिल्कुल कोई सही। इतना बड़ा और कोई इसमें जैसे हम बात करते हैं ना कि बाज़ औक़ात हम खुद जो है वो स्पेस दे देते हैं, वालिदैन जो है, जैसे हम अमूमन कहते हैं बड़ों को यही कहते सुना है कि मुझे ये नहीं आता, सिर्फ कॉल मोबाइल पे लेना आता है या कॉल करना आता है, मुझे ईमेल करना नहीं आता, मुझे फलां जो है वो चीज़ करना नहीं आती। तो इसमें अब ये इस पे इक्तफा नहीं कर लेना चाहिए, इस पे आप अपने आप को चुप ना करके बैठ जाए या उस पे मुतमिन ना हो जाए। ये नाअहलियत जो है वो कहीं ना कहीं आपको इस घर के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। आपको पता नहीं होगा बच्चे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, जब ये आपको पता ही नहीं है कि वो, हो सकता है जब आप सामने आए तो वो कोई और पेज खोल लें, जब आप चले जाएं तो फिर वो कोई और पेज। लेकिन जैसे आपने बताया ऐसी मॉनिटरिंग, वालदेन को ऐसे ही जो है वो इस पे वॉच रखना चाहिए, उसके ऊपर थोड़ी सी वो कैद रखनी चाहिए, और उनको सबसे पहले खुद अवेयर होना चाहिए कि ये चीज़ जो है वो कैसे रोकी जाई जा सकती है। और इसमें अब कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि जी हमें पता नहीं है। तो इसमें अब पता लगाना वालदेन को, जहां और बहुत सी चीज़ें चाहिए। देखिए सुबह से शाम तक बच्चों की बेहतरी के लिए वो मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं, डबल शिफ्टें लगाते हैं। तो अगर थोड़ा सा अपना टाइम सर्व करके इस मामले में भी लगा दे जो वक्त की अहम ज़रूरत है, तो इसमें मैं समझता हूँ कि वालदेन की अब ये जिम्मेदारी बनती है। वो बड़ी जुम्मा नहीं है वो कह दें कि जी नहीं हमें तो ये आता ही नहीं है। भाई आना चाहिए। अभी अब ये वो दौर नहीं है, आप सब कुछ यूज कर रहे हैं तो आपको भी थोड़ा बहुत बेसिक जरूर पता होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही, और कोई इतनी कोई बिग डील नहीं है। गवर्नमेंट अगर इसके अंदर संजीदगी से मीडिया को इशारा कर दे तो इसके ऊपर हजारों शोज हो सकते हैं। आपका एक बहुत बड़ा मीडिया है, एक दो चैनल्स नहीं है, आपके दर्जनों चैनल्स हैं। उन पर अगर जम के इसके ऊपर बात हो जाए तो कानों हर जगह तक, हर कान तक ये चीज पहुंच जाएगी। सोशल मीडिया पे हर कोई आजकल जो है वो एक्टिव है, यूज करता है। तो अगर इसके ऊपर संजीदगी का मुजाहरा किया जाए तो ज्यादा अरसे का काम नहीं है, इसको बहुत ही जल्दी काबू पाया जा सकता है। बहुत सारे लोग हैं जिन बिल्कुल तमाम सही। चीजें जानते हैं, फिर बच्चों को चेक करके बिल्कुल। डिलीट करेंगे। बाकी जो आईटी सेक्टर है पाकिस्तान का वो इसको सस्पेंड करे, देखिए कि इसको किस तरह से इसको नकारा किया जा सकता है ताकि हमारे बच्चे बच सकें इन तमाम चीजों से। इतने कोई बड़ी कोई हम्म। इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जी हाँ जी हाँ, लेकिन ये है कि अब इस पे देर नहीं होनी चाहिए और इन वाकयात के बाद फिर नए वाकये तक इंतज़ार नहीं करना चाहिए। अच्छा आते हैं मुझसे भाई, वो जो तरमीमी बिल पास हुआ, यूसुफ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब माशाल्लाह आज वो आए सेनेट में और बड़े दुखियारे, और ये पूरी जो सियासत का वो मैंने वो एक मंजरकशी पेश की है कि किस तरह से चलाया जा रहा है, किस तरह से गुड बुक्स में आने की कोशिशें हो रही हैं। तो आप क्या देख रहे हैं इसमें? आज जी वो इस्तीफा भी भेज दिया, जैसे वो पंजाबी गोंगलू से मिट्टी झाड़ने वाली बात है। तो ये सही मानों में जमहूरियत क्या, इसके साथ तो मजाक किया जा रहा है यहाँ पे। जमहूरियत के नाम पे तो काला धब्बा है ये सब कुछ, क्योंकि जमहूरियत नाम है जनता की आवाज की, आवाम की आवाज की।
لوگوں کی آواز کی، اور اس میں کوئی موروثی سیاست کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے کہ میں آؤں گا پھر میرا بیٹا آئے گا پھر اس کا بیٹا آئے گا، نہیں تو کوئی بیٹی آ جائے گی، نہیں تو کوئی داماد آ جائے گا. بھائی مطلب یہ آپ کے، یہ جمہوریت کہاں رہی؟ جمہوریت کہاں ہے؟ یہ تو خلافت اور ملوکیت ہو گئی. اس میں جمہوریت تو کچھ ہے ہی نہیں. جمہوریت کا مقصد تو یہ ہے کہ عوامی نمائندہ ہو. کیوں خاندانوں میں بٹی ہوئی پارٹیاں ہیں کہ مطلب ادھر اگر نواز شریف صاحب حکومت کر رہے ہیں، کرتے رہے ہیں، تو اب ان کے بعد مریم نواز ہی آئیں گی یا شہباز شریف صاحب کے بیٹے آئیں گے، مطلب ان کے یہاں سے ہی لوگ دیکھ رہے ہیں. آیا لوگ ذہنی غلام ہیں، لوگ ذہنی مریض ہو چکے ہیں، لوگ اتنے پسماندہ ہیں کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ بھائی وہ اپنی زنجیروں سے محبت کر رہے ہیں، ان کی زنجیریں جو کھولنے والا ہے اسے دشمن سمجھتے ہیں، اور ان زنجیروں کو پہن کے پھر اس کو جو ہے وہ تالا مار دیتے ہیں کہ جی اس میں وہ بہت خوش ہیں. آیا یہ سچویشن ہے؟ یا معاملات یہ کہ مطلب اس طرف آپ نے سوچنا ہی نہیں ہے؟ کیوں سوال نہیں کرتے پارٹی کے اندر کارکن کہ آپ کی ٹھیک ہے کسی نے پارٹی بنائی تھی، فارم کی تھی، پوری دنیا میں بنتی ہے، تو اب یہ موروثی سیاست کیوں چلے گی؟ اگر اگر بعد میں آنے والی نسلوں کے پاس ٹیلنٹ نہیں ہے اور وہ کہہ رہے ہیں زمین سے چینی اگتا ہے اور انڈے اتنے کلو ہیں اور ٹماٹر اتنے درجن ہیں، تو ان کو نکال کے باہر کر دینا چاہیے. ان لوگوں کو لے کر آنا چاہیے جو پارٹی کے اندر پڑھے لکھے لوگ ہیں. کیا پیپلز پارٹی میں پڑھی لکھی قیادت نہیں ہے آپ کے سامنے؟ کیا وہاں پر ٹیلنٹڈ لوگ نہیں ہیں آپ کے سامنے؟ کے بڑے نام نہیں ہیں؟ مگر کیا ہے کہ وہ کھڑے بھی ہیں جس طرح سے جماعت میں آدمی کھڑا ہوتا ہے تو خدا کے آگے، تو وہ اس طرح سے کھڑے ہوئے لوگ ہاتھ باندھ کے ایسے کھڑے ہوئے وہاں، تو ان کا کوئی بالکل مجال نہیں کہ وہ اس کے آگے کچھ چوں بھی کریں. اور یہ ہر طرف ہے. اس میں سے آپ کس کو جمہوریت کہیں گے؟ کسے کہیں گے آپ جمہوریت؟ آپ مجھے بتائیں. جمہوریت تو وہ بالکل ہے کہ صحیح. اگر ایک کیونکہ آدمی ناکام ہو تو دوسرا آ جائے ٹیک اوور کرے جی اس ہاں کو. جی ہاں، اور اس میں جو بھی بینیفیشریز ہیں نا، جس کو جتنا جتنا حصہ مل رہا ہے وہ مطمئن ہے. اب یوسف گیلانی صاحب جو ہیں ان کو آپ دیکھ لیں یا ان سے اور پوری لیڈرشپ دیکھ لیں پیپلز پارٹی کی، ان کو پتا ہے اور اس میں مطمئن ہے کہ جو پارٹی ہے وہ بھٹو صاحب کے نام پہ ہی ہے. اب بھٹو صاحب کے پیچھے جو ان کے وارث ہیں جو بنا دیے گئے یا جیسے بھی ہے ان کے اوپر تنقید بھی ہوتی ہے، وہ بلاول صاحب ہی ہیں. اب ان سے جڑے ہوئے بغیر جو ہے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، تو وہ بالکل تابے داری کے ساتھ ان کے ساتھ ہیں. یہی حال کوالیفیکیشن نواز شریف صاحب کی ہونی اور نا، ان کی فیملی کا ہے. اس جی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے نا، اس کا ایک ایکسپیرینس ہونا چاہیے نا. یہ تھوڑی کہ مطلب میں مطلب بچہ میرا 18 سال کا ہوگا اور وہ سب کا جو ہے وہ چودھری ہو جائے گا، ایسے تھوڑی ہوگا. مطلب اس کی کوئی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے نا کہ آپ ٹھیک ہے اگر آپ کسی کے بیٹے ہیں اور آپ کا باپ کوئی بہت بڑا لیڈر تھا، تو آپ جب اس فائل کے لیڈر بن جائیں گے آپ ٹیک اوور کر لیں. اب ہم آپ کو چاہتی ہے آپ آ جائیے گا. اب یہ کیا کہ جی یہ دوسرے جو لوگ ہیں جو کارکنان ہیں جو دوسرے وزراء ہیں وہ ہاتھ باندھے کھڑے ہوئے، ان کی تو کبھی باری آنی نہیں ہے. ان کو یہی ہونا ہے کبھی قائد ایوان بنا دیا کچھ کر دیا. کیا اب وہ ایسا آدمی جس کی یہ جرت نہیں ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے اندر یہ کہے کہ ٹھیک ہے آپ نے پارٹی فارم کی تھی ہمیشہ آپ کے نام سے چلنی چاہیے، مگر اس میں جمہوریت ہونی چاہیے، اس میں قائد تبدیل ہونے چاہیے، اس میں دوسرے لوگ آنے چاہیے، جو یہ نہیں کہہ سکتا کیا وہ قائد ایوان بن کے کیا اپنی حیثیت سے بات کرتا ہوگا کبھی؟ کیا ان کا صحیح. نامزد پی ایم کبھی اپنی حیثیت سے پالیسی بناتا ہوگا؟ نہیں، وہ اشارے ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا ہے. ایسے آپ نے کہا نا سوئس جو بینک سے اس کے اوپر خط نہیں لکھا اس نے، تو وہ آزاد نہیں تھا، اس نے خط نہیں لکھا، اس کو کہا یہ نہیں چاہیے خط لکھنا نہیں ہے تم نے، نہیں لکھا. وزارت بالکل عثمان صحیح. جاتی ہے جائے کیونکہ وہ آزاد نہیں تھا. جی ہاں جی ہاں. چلے ایک کال لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر گفتگو آگے ایشوز پہ بات کریں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم. میں نے کہنا تھا یہ پب جی کی گیم کے بارے میں بھی ایک بات کہنی تھی. جی میں چاہتا ہوں کہ یہ اہل بیت علیہ السلام کا چینل ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ترقی دے اور جتنے بھی اور چینل ہے. جی اور دوسرا میں نے یہ کہنا تھا کہ یہ جو عزاداری پہ پابندی جو ہے نا پاکستان میں، یہ ان کو چاہیے کہ جو آیت اللہ سستانی صاحب جہاں بھی اجازت ہو وہاں پہ عزاداری ہو جائے امام حسین علیہ السلام کی. تو یہ جتنے بھی مسائل ہیں نا ان میں سے یہ ایک پب جی آپ نام لے رہے ہیں نا، مجھے تو پتا بھی نہیں، میں لندن میں رہتا ہوں، مجھے نہیں پتا. صحیح. گیم کچھ سنا ہوا ہے سیریل سے، بچے وہاں پہ کھیل رہے ہیں، تو یہ بہت جو ہے نا ڈینجرس ہے. تو بچوں کو اگر آپ نے عزاداری سے دور کیا ہے، عزاداری امام حسین علیہ السلام سے کہ جی مجلس میں نہیں جانا، ٹھیک ہے، تو آپ گھر میں گیموں پہ لگا دیا ان پہ یا ایسے کاموں پہ ٹی وی پہ لگا دیا، تو اس کا پھر رزلٹ تو آپ جو بیجیں گے یا پیئیں گے وہ کاٹیں گے نا.
بالکل صحیح. تو یہ میں چاہتا ہوں کہ ایک تو عزاداری پہ پابندی جو ہے نا پاکستان میں، جب وہ شیرانی صاحب نے آغاز جماعت نقوی صاحب کو کہا تھا جی کہ جیسے 10 محرم کے جلوس کے بارے میں کہ جی، تو میں کہتا ہوں کہ الٹا یہ کہنا چاہیے کہ دیکھیں عزاداری امام حسین علیہ السلام سے کتنا انسان کو تقوی، روح، طاقت ہوتی ہے، اس کا ایمان بڑھتا ہے، اس کا ایمان لیول بڑھتا ہے، اور جتنے بھی یہ دنیاوی چیزیں ہیں ان سے جو ہے انسان کی جان بالکل چھوٹ جاتی ہے. بالکل یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم اٹکے ہوئے ہیں، اور یہ شیطان کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ 101 جو ہے نا اس سے زیادہ، یعنی 70,000 ہے یا 101 ہے، وہ ان کے شر میں سے یہ ایک پبجی بھی ہے. صحیح جی، بہت شکریہ آپ کی کال کا. تو یقیناً عزاداری ہے، مجالس ہیں، یہ تو بہت ہی پازیٹیو ایک چیز ہے کہ اس کے ساتھ بچوں کو آپ منسلک رکھیں گے، بہت سی برائیوں سے آپ بچے رہیں گے. تو یہ تو بہت ہی آئیڈیل ایک سچویشن جس کا آپ نے بتایا. تو اللہ کرے جو مدینہ کی ریاست وہاں پہ بنا رہے ہیں یا اس طرز کی جو کوشش کر رہے ہیں، تو وہ اس اینگل سے بھی اگر سوچیں گے تو زیادہ اچھی بات ہے. جی موسی بھائی. مدینہ کی ریاست کا نام لے رہے ہیں، یہ ریاست تو بنو امیہ کی بنائی جا رہی ہے، بلکہ بن چکی ہے اور اس کا اعلان ہونا باقی ہے. آپ دیکھیں یہ جو یکساں تعلیمی نصاب کا معاملہ ہے، یہ جمہوریت سے بالکل ہٹ کر ہے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ صرف ہمارا معاملہ نہیں ہے، اس میں سب کو کھڑے ہونا چاہیے. اس میں بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے اسکول آف تھاٹس کو اس کے اندر جو ہے وہ گزن پہنچے گا، اور اس میں اس حوالے سے نقصان ہوگا، کیونکہ پاکستان جو ہے کوئی ایک شدت پسند تکفیری ریاست نہیں ہے. آپ کے سامنے افغانستان کا حشر ہے، ان کا کیا حشر ہو گیا ہے اس وقت. وہ جہاں اسلامی انقلاب کی بات کر رہے تھے، اب وہ امریکہ سے ان کے پیر پکڑنے کو تیار ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں کہ آپ کس طرح. بلکہ یہ بیان تھا جس کے اوپر مذاق اڑا پوری انٹرنیشنل دنیا میں، مطلب کہ فورمز کے اوپر، کہ ہم کیا کریں کہ امریکہ ہم سے راضی ہو جائے. مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن اور حدیث کو سمجھ کر انقلاب لائے تھے. کیا انہوں نے قرآن کو سمجھا تھا؟ کیا انہوں نے اللہ کے آفاقی پیغام کو سمجھا تھا؟ جو امریکہ سے اس انداز میں بات کر رہے ہیں کہ ہم کیا کریں کہ وہ ہم سے راضی ہو جائے. کیا وہ طاغوت شناسی نہیں جانتے؟ کیا وہ نہیں جانتے کہ طاغوت کون ہے؟ وہ نہیں جانتے کہ دشمن خدا کون ہے؟ تو یہ ہوتا ہے اقتدار کی حوث، اور یہ ہوتا ہے پلاننگ کا نہ ہونا، اور یہ ہوتا ہے تعلیم کا نہ ہونا، شعور کا نہ ہونا، کہ بزور طاقت آپ نے ڈیل ویل کر کے سب کر کے قبضہ کر لیا. آج پورا افغانستان جو ہے وہ فاقے کر رہا ہے، اور لوگ اپنے بچے بیچنے پر مجبور ہیں. تو پاکستان کو خدا کے واسطے دوسرا افغانستان نہ بنائیں. یکساں تعلیمی نظام جو ہے وہ پاکستان کے اندر اس کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی سازش ہے. یہ ریاست مدینہ کی رٹ مت لگائیں. حقیقی معنوں میں ریاست مدینہ میں اگر کام کرنا ہے تو مساوات کو جاری کرے اور تمام لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق دے، ورنہ یہ کھیل زیادہ عرصے نہیں چلے گا. آپ کی حکومت تو ویسے بھی جا رہی ہے اور یہ آپ کر نہیں پائیں گے. اس سے پہلے بھی نظام مصطفیٰ کے نعرے لگے، 2 لوگ امیر المومنین بننے کی کوشش میں جو ہے وہ رسوا ہوئے. تو یہ آپ کا یکساں تعلیمی نظام کا جو معاملہ ہے یہ چلے گا نہیں، اور بلا وجہ آپ کے ماتھے پر قلم کا ٹیکا لگ کے آپ جائیں گے. تو ابھی آپ جا رہے ہیں کہ آپ کچھ کر نہیں سکے، آپ بالکل ناکام رہے، ناکارہ رہے. تو میرے خیال میں یہ کافی ہے، بجائے اس کے کہ آپ یکساں تعلیمی نظام کا بھی بوجھ اٹھا کر اور رخصت ہوں. کر تو آپ پائیں گے نہیں بہرحال، کیونکہ 20% جو ہے وہ آپ کے سامنے تو مکمل فورس کھڑی ہوئی ہے جو اس کی مخالفت کر رہی ہے. بڑے بڑے جید علماء کھڑے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ابھی اور بیداری آئے گی، ابھی اور فرقے بھی، ان کو بھی جب لگے گا، جب وہ نصاب دیکھیں گے کہ یہ نصاب تو کہیں سے بھی اسلامی نصاب سے ہم آہنگ ہے ہی نہیں، یہ تو پورا جو ہے وہ شدت پسندانہ ایک فارمیٹ ہے، یہ تو افغانستان بنانے کی تیاری ہے اور ایک مفت فیکٹری دہشت گردوں کی لگانے کی تیاری ہے. وہ بھی کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. بہرحال کالر ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، یا علی السلام مولا علی مدد. جی اشتیاق بٹ صاحب. موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم، یا علی السلام مدد. جزاک اللہ. فاروق بھائی اگر رجب لگ گیا تو آپ دونوں بھائیوں کو رجب کی بہت بہت مبارک ہو. ہاں جی، ابھی 29 لگنے والا ہے یا لگ گیا ہے؟ اب کل یا پرسوں ہو سکتا ہے، آج 29 ہے. جی ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے دونوں بھائیوں کی. اور جس طرح موسی بھائی نے ابھی بات کی، میں کسی کو کوئی برا نہ لگے تو یہ اس کا نام ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان. تو میں کہتا ہوں کہ یار یہ مٹا دیں پیچھے سے، ہم کوئی اسلام کے مخالف نہیں ہے، یہ نام مٹا دیں، کیونکہ پاکستان ایک واحد ایسا ملک ہے جہاں دین کے نام پہ لوگوں کو ذبح کیا گیا، مذہب کے نام پہ لوگوں کو ذبح کیا گیا، فرقہ پرستی کے حوالے سے کتنے لاکھ شیعوں کو ذبح کیا گیا. اور ابھی جو سلیبس کی بات ہو رہی ہے اس میں بھی دیکھیں
کہ اگر آپ قرآن اٹھا کے دیکھیں، حدیث اٹھا کے دیکھیں کہ آپ کو اگر حکم ہے نماز میں درود پڑھتے ہیں تو کس پہ پڑھتے ہیں فاروق بھائی؟ محمد اور آل محمد پہ پڑھتے ہیں نا. بے شک. آپ کسی صحابہ پہ درود پڑھ کے نماز پڑھ کے دکھائیں ہمیں. صحیح. کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی مسلک ہو، چھوڑے شیعہ کو، شیعہ کی بات ہی نہ کرے، جی ہاں. کوئی بندہ بھی ہے وہ کسی صحابہ پہ، آپ کا جو پہلا صحابہ ہے اس کے اوپر درود پڑھ، نماز میں درود پڑھے آپ، تو ہم مان جائیں گے کہ یہی سچ ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ جس پاکستان کو اتنی محنتوں کے ساتھ، اتنی قربانیوں کے ساتھ، اتنے لوگوں نے قربانیاں دے کے، آزاد نہیں کہوں گا فاروق بھائی کیونکہ چھوٹی زندگی یا چھوٹا سا سفر ہے میرا یہ، لیکن جب سے ہم نے یہاں دیکھا ہے، یہاں جاگیرداری نظام، پیر پرستی، گدی نشینی، وہ پیر مر گیا اس کا بیٹا آ گیا، وہ مولوی اس کا بیٹا آ گیا، بس یہ چلتا ہے، چاہے وہ فوج میں ہے، سیولنگ میں ہے، جہاں بھی ہے. یہ سارے چند، جیسے موسی بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ چند خاندان ہیں جو پاکستان کے اوپر قابض ہیں، یہ ہٹ نہیں سکتے، یہ کوئی انقلاب شاید کوئی آئے. تو ایک اور بات میں اس سے ہٹ کے تھوڑی سی کروں گا آپ دونوں بھائیوں کی خدمت میں. آج 31 جنوری ہے، لیکن آنے والے 2-4 دنوں میں پاکستان کی طرف سے 5 فروری وہ آپ دونوں بھائیوں کو پتا ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے فاروق بھائی، آپ ہوں یا موسی بھائی ہوں یا کوئی اور دنیا کا میڈیا ہو، 5 فروری کی حقیقت میڈیا پہ کیوں نہیں بتائی جاتی لوگوں کو؟ جھوٹ کیوں بتایا جا رہا ہے؟ کیا ہوا تھا 5 فروری؟ میرا آپ سے بھی اور ساری دنیا کے ان پاکستانی چینلوں سے سوال ہے میرا، آپ ہمیں بتائیں کہ 5 فروری کا دن کشمیر کے اندر کیا ہوا تھا، یہ بتائیں. یہ سیاسی چکر ہے، صرف اور صرف 5 کے بعد جب 11 فروری ساری دنیا کے اندر مقبول بٹ شہید کی برسی منائی جا رہی ہے، اس کو یہ نقصان پہنچانے کے لیے ان کارندے اپنے رکھے ہوئے ہیں. ہمیں پتہ ہے وہ بھی کشمیری ہیں، وہ بھی کرسیوں کے پیچھے لگے، وہ بھی ان کے ساتھ ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے ایک وقت آنے والا ہے فاروق بھائی، اگر کرتارپور میں ایک 70 سال کے بعد ایک اپنا بھائی پاکستان میں آ کے وہ اپنے بھائی کو مل سکتا ہے، مٹھائیاں تقسیم کی جا رہی ہیں، ہاتھ ڈالے جا رہے ہیں. تو ہمارے علاقے میں آئے نا، میں آپ کو بتاؤں کس طرح لوگ اس دریا کے اس پار اور اس پار روتے ہیں اپنی فیملیوں کو. ہمیں اگر کسی کو جانا بھی پڑے نا یہاں سے، تو پتہ نہیں کتنے کٹھن معاملات، لاہور سے پتہ نہیں کہاں سے ویزے لگوا کے، پھر پتہ نہیں انڈیا والوں کی کاروائی کر کے، پھر کوئی 2 دن کے بعد آپ جموں پہنچے، جو آپ کا راستہ آدھے گھنٹے کا ہے. لیکن افسوس ان دونوں ملکوں کے اوپر، میں ایک کی بات نہیں کرتا، یہ بات اپنی ذہن سے اسٹیبلشمنٹ اور ان کے کرندے جتنے بھی ریاست کے اس پار یا اس پار، ہماری کوٹلی کے اندر میں گن گن کے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ISI وہ جو کام کرتی ہے، نام لیتا ہوں، ہم لیتے ہیں، ڈرتے نہیں ہیں کسی سے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ اگر آپ انسانیت کو اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو سامنے سامنے کریں. چھپ کے وار کرنے کی کیا ضرورت ہے، یا چھپ کے استعمال کرنے کی؟ آپ ہماری ریاست کے اندر جو انہوں نے جو قاتل لوگ بھیجے ہوئے تھے، بات پتہ نہیں کہاں چلی جائے گی. ان لوگوں نے کیا دھمکی دی آپ کو؟ میں نے پچھلی دفعہ بات کی تھی، ہم اس کے سخت خلاف ہیں، کوئی پاکستان سے ہماری مخالفت لے، لیکن ان لوگوں نے پیدا کیے تھے. آپ ان کے گریبان وہ پکڑیں گے فاروق بھائی؟ یہ سوچ لیں دونوں ملک. اگر آپ کے پاس اللہ نے آپ کو اتنی بڑی طاقت، ایٹمی طاقت دی ہے، تو یہ ضرور مت کریں کہ کشمیر کو ہم ہڑپ لیں گے. لیکن یہ خواب ہے ان کا انشاءاللہ، اور یہ خواب پورا نہیں ہوگا. 70 کیا 100 سال بعد بھی یہ ریاست جموں کشمیر کو پاکستان کا حصہ نہیں بنا سکتے. میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں، جتنی مرضی طاقت لگا لیں گے آپ. ایک بندہ بھی انشاءاللہ، گلگت بلتستان نے دیکھا نا آپ نے کل کا ایک پروگرام، انہوں نے سختی کے ساتھ پاکستان کے ساتھ بات کی ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ لوگوں کو شعور نہیں دیا جاتا، لوگوں کو جھوٹ کے پلندے دیے جا رہے ہیں، چاہے وہ دین کے ساتھ ہو، اسلام کے ساتھ ہو، سیاست میں ہو، سب جھوٹ بولا جا رہا ہے. 5 فروری کا چیلنج ہے پورے پاکستان کے لوگوں کو، ہمیں بتایا جائے کہ 5 فروری کو ریاست جموں کشمیر کے اندر کون سا کلا پتہ کیا تھا آپ نے. تو خدا حافظ، آنے والی دلوں میں بھی انشاءاللہ بات ہوگی. یا علی الصلوۃ والسلام علیہ. بہت شکریہ اشتیاق بٹ صاحب، پوری تسلی سے آپ کی ہم نے بات سنی، اور یقیناً 5 فروری اور جو آپ نے مناسبت بتا رہے ہیں 11 فروری کی، اس انداز سے 5 فروری کی مناسبت کسی شخصیت کے ساتھ منسوب تو نہیں ہے، لیکن کئی سال 90s میں یوم یکجہتی کشمیر کے نام پہ یہ 5 فروری کا دن رکھا گیا. میں تو چاہتا ہوں کہ اس پہ بجائے کہ اس پہ اعتراض کرنے کے، کسی دن بھی اگر یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے پاکستان کی طرف سے یا کسی ملک کی طرف سے بھی، کسی انفرادی طور پہ بھی،
تو اس پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اعتراض آپ کا یہ ضرور بنتا ہے کہ مقبول بٹ شہید کی 11 فروری کو بھی شاید اس طرح سے حکومت کیوں نہیں مناتی. تو یہ ایک دباؤ ضرور آنا چاہیے کہ کسی بھی شہید جو آج کا ہو یا کئی دہائی پہلے کا ہو، کشمیر کے لیے انہوں نے جان دی ہو، تو اس کے لیے آواز ضرور اٹھنی چاہیے. 5 فروری بھی یوم یکجہتی کشمیر ہے. اگر بہت سے لوگ اس دن کشمیر کے کوز کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو اس پر آپ کو تنقید نہیں کرنی چاہیے. اس میں بھی آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، اپنی آواز اٹھائیں، اور 5 6 7 8 9 10 پورا ہفتہ منا لیں، پورا سال منا لیں، اور اس میں سارے کشمیریوں کو اپنی آواز بلند کرنی چاہیے. یہ ہمیں باہر بیٹھے یہ افسوس ہوتا ہے کہ آپ 5 کی مخالفت کر رہے ہیں، کچھ لوگ 11 کی مخالفت کریں گے، کچھ اور مخالفت کریں گے، تو اس میں کشمیریوں ہی کا نقصان ہے. تو خدا را ہم اپنے پلیٹ فارم سے یہ آپ سے التجا کریں گے، ریکویسٹ کریں گے کہ آپ 5 6 کے چکر میں اپنے کئی دہائیاں آپ کی ضائع ہو چکی ہیں، کئی جانیں اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں، اور بہت سے جو نوجوان ہیں بیچارے اب بھی اپنی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. تو ہم جو ہیں باہر بیٹھے 5 6 کے چکر میں اسی طرح سے ہم اپنے آپ کو پھاڑے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو تفریق کیے ہوئے ہیں. تو کوئی دن کسی وقت بھی منا رہا ہے، جیسے ہم 12 ربیع الاول کا بھی کرتے ہیں نا، 12 کو 17 کو، تو سمجھدار ذہن نے یہی کیا کہ بھئی 12 17 9 10 ایک امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کے ناطے آپ جو ہے وہ سب دن خوشیاں منا لیں. تو یہی حال اگر آپ نے کسی مقصد تک پہنچنا ہے تو 5 6 کے چکر میں آنے کے بجائے، 11 کے چکر میں آنے کے بجائے آپ آواز بلند کریں. ہاں بھائی 5 والے جو ہیں اگر کشمیر کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور آپ جو 11 کو جب یہ دن منائیں گے کشمیر کے لیے یا مقبول بٹ شہید کے لیے، ان 5 والوں کو کہیں کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ آئے تھے، آئیے، کیونکہ کوز ایک ہونا چاہیے. آزادی کشمیر کا کوز، یہ مقصد ایک ہونا چاہیے. میں کال لیتا ہوں، بلکہ بٹ صاحب ہی ہیں، پہلے بٹ صاحب کی رائے لے لیں، پھر وہ شاید کوئی اپنی بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ میں نے آگے بات کی تو 5 سے پہلے. جی السلام علیکم. جی بٹ صاحب. وعلیکم السلام فاروق بھائی. علیہ جی مولا علی مدد. کہ آپ سے اجازت چاہوں گا. بڑی اچھی بات کی، میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں. وہی نا، وہ میں کہہ رہا ہوں کہ چاند والا چکر نہ ہو جائے کہ آپ کہیں نہیں 5 کو عید ہے، وہ کہیں نہیں 11 کو عید ہے. یہ چکر نہ ہو. متفق ہوں اس بات سے، میں آپ کے ساتھ متفق ہوں. جی جی جو بھی دن ہو جی جی یکجہتی کشمیر کے ساتھ. لیکن آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ جو ریاست پاکستان کے زیر کنٹرول ہے، یہ پاکستان کے جو ادارے ہیں یا گورنمنٹ ہے، کہ اس کے کنٹرول میں ہے نا یا نہیں ہے؟ آپ مجھے یہ جواب دیں. نہیں، یہ تو عمران خان نے ابھی کہا کہ بھائی ہم کنٹرول نہیں، گورنمنٹ کی نہیں، گورنمنٹ کی تو بات کر رہا ہوں میں. عمران خان کو کیسے چھوڑ سکتے؟ اچھا چلو عمران خان کو چھوڑے. آپ مجھے بتائیں نا، میں یہ سوال کر رہا ہوں آپ سے جی جی کہ جو ریاست پاکستان کے زیر کنٹرول جی جی جس کو آزاد کشمیر کہا جا رہا ہے، جی جی کیا اس کا وزیر اعظم ابھی جو سردار عبدالقیوم نیازی دوست ہے ہمارا، میں کئی بار اس سے ملا ہوں، اچھی بات. لیکن مجھے بتائیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان جی جی جن کا جی سی او جو مری بیٹھا ہے، جو آرڈر کرتا ہے، اس کے بغیر آپ چل سکتے ہیں؟ صرف آپ یہ بتائیں مجھے. سر، یہ تو یقیناً انتظامی ایشو یا جو معاملات ہیں یہ بالکل بجا ہیں. سوال کیا کہ آپ چل سکتے ہیں. یہ تو ہم تو ابھی یہ رونا رو رہے تھے. اب تو گیلانی صاحب نہیں چل سکتے، نواز شریف نہیں چل سکتا، عمران خان نہیں چل سکتا. ہم تو یہ اپنا بھی رونا یہی رو رہے ہیں نا بھائی. نہیں، یہ بات ہے کہ جو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ہے، وہ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان جو گزر گیا وہ ہو، ممتاز رٹھور ہو، ٹھیک ہے، یا جتنے گزر گئے یا جو ہیں، آپ پاکستان ایجنسی اور گورنمنٹ کے ساتھ یا آپ اکیلے میں بات کر کے مجھے دکھائیں. بھائی ہم تو اپنے وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں، وہ نہیں بات کر سکتا. بھائی میں تو اقرار کر رہا ہوں. جی بس آخری بات کر کے جی جی کہ 5 فروری جی گورنمنٹ آف پاکستان کی بنا پر جی پورے آزاد کشمیر پاکستان میں چھٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہی مطالبہ ہم پاکستان سے کریں. آپ 11 فروری پہلے تو آزاد کشمیر گورنمنٹ سے کریں گے نا، صحیح ہے. پہلے آپ 11 فروری مقبول بٹ کی برسی پہ آپ سرکاری چھٹی کیوں نہیں دیتے؟ ٹھیک یہ ہے. آزاد کشمیر گورنمنٹ سے سوال ہے. اگر پاکستان 5 فروری کو آپ پاکستان کی بنا پر دے سکتے ہیں تو 11 کو آپ کو بہت پڑتی ہے. چلو یہ مطالبہ حق بنتا ہے آپ کا، مطالبہ اپنا بلند کرنا چاہیے. اسی لیے تو ہم کرتے ہیں کہ آپ دیں چھٹی. بلکہ چھٹی کیا، جو چھٹی نہیں دیتے بٹ صاحب، 11 فروری کو بالکل جیم کر دیں آزاد کشمیر کو، گلی گلی ہزاروں لاکھوں لوگ نکل آئیں. تو چھٹی کیا، یہ تو جام کرنے والی بات، چلو آہستہ آہستہ لوگوں کو شعور آئے گا تو ہو جائے گا. میں کہتا ہوں کہ ہماری آزاد کشمیر کی گورنمنٹ
بالکل لولی لنگڑی ہے, آپ بات ہی نہیں کر سکتے فاروق بھائی. صحیح ہے. سی ہے, آپ جو مرضی کریں, چلیں آپ پاکستان یہ کے بڑھتے ہیں. کنٹرول میں ہیں, ٹھیک. دنیا دو ہو جائے, آپ پاکستان کی جیسیو جو بری میں بیٹھی ہے, آپ کا جو بھی بیٹھا, آپ اس کے کنٹرول میں. سر یہ جب تک آپ 5 اور 11 کے چکر میں رہیں گے آپ کنٹرول میں ہی رہیں گے, میں آپ کو صاف کہہ رہا ہوں. جب آپ تک بٹے رہیں گے, آپ ادھر کے ادھر کے یہ سب رہیں گے تو آپ کنٹرول میں رہیں گے. آپ کے ہم بھی کنٹرول میں ہیں, جب تک ہماری سیاسی جماعتیں ایسی رہیں گی ہم بھی کنٹرول میں ہیں. لمبی ہو جائے گی. جی جی بٹنے کریے. میں دیکھیں تو مقبوضہ کشمیر کے پار جو سری نگر ہے, وہاں ہندوستان کے جو ماننے والے فاروق عبداللہ صاحب اور یہ جو بڑے بڑے بیٹھے ہیں, وہ انڈیا کے ساتھ ہے نا, پھر بھی جی تاریخ چل رہی ہے. یہاں بھی جو پاکستان کے ساتھ ہے پھر بھی تاریخ چل رہی ہے. چلو یہاں کوئی گولی بارود والی نہیں ہے, سیاسی ہے, وہاں گولی بارود والی ہے. فرق اتنا ہی ہے, طاقت دونوں کے پاس ہے, ہندوستان اور پاکستان میں دونوں ایک ہی پلڑے میں ہیں. لاکھ آپ مجھ سے بحث کریں, مجھ سے کیا صحیح شعور مند کشمیری سے بحث کریں, دونوں ایک ہی پلڑے میں ہیں. یہ الگ بات ہے کہ وہ گولیاں مارتا ہے, یہ گولیاں نہیں مارتا, یہ چپی یعنی یہ مارتا ہے. اس میں تھوڑا چلیں یہ اس میں اگر دونوں پلڑے میں ہیں, لاشوں کے انبار دیکھیں, آرٹیکل اس میں 5 کچھ دیکھیں, پوائنٹ یہ بات دیکھیں. جی کرنے مصیب بھائی. اس میں کچھ پوائنٹس بات کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے, 100% کسی کی جناب بات سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا, 100% کسی کی بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اور کچھ بات پہ ضرور بات ہو سکتی ہے. وہ پوائنٹس یہ ہیں کہ انہوں نے جو یہ بات کی کہ آدھے گھنٹے کا جو راستہ ہے جموں سے وہاں جانے کے لیے ہمیں کئی دن کا سفر اور مصیبتیں اور جو ہے وہ صعوبتیں جھیلنی پڑتی ہیں. یہ بالکل ویلڈ ہے, کیونکہ کارگل آپ دیکھ لیں, کارگل جو ہے وہ اور بلتستان زبان ایک زبان ہے. یہ وہ بھی بلتی بولتے ہیں, ادھر ہی بلتی بولتے ہیں. آدھے خاندان ادھر ہیں, آدھے خاندان ادھر ہیں, اور بیچ میں جو ہے وہ ایک روڈ بند کر دی صاحب. تو اس کے اوپر گفتگو کیوں نہیں ہوتی, اس کے اوپر ڈائلاگ کیوں نہیں ہوتے, جب کرتارپور سے کھل سکتا ہے اور وہاں ہو سکتا ہے وہ اس کا دونوں ہاتھوں سے خیر مقدم کرتے ہیں. اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ کرتارپور سے جن صاحب کو ویزا دیا گیا وہ پاکستان آئے, اپنے بھائی سے ملیں. ایسے اور بہت سارے خاندان جو محصور ہیں, اور خدا کرے وہ بھی جو بنگلہ دیش کے اندر جن بہار کے لوگوں کو بند کیا گیا تھا, جن کے اوپر الطاف حسین زندگی بھر سیاست کرتے رہے اور کچھ نہ کیا انہوں نے, ان کے لیے ہماری پروردگار سے دعا ہے کہ ان کو بھی بچھڑے ہوئے لوگوں کے ساتھ ملوائیں. پاکستان میں وہ جہاں کہیں بھی ہیں, ان کے جو بہاری ہیں وہ آ کر اپنے خاندانوں سے ملیں. ہم ہر بچھڑے ہوئے انسان کے لیے, ہر دکھی انسان کے لیے دعا کریں گے اور اس کے لیے خیر کی جو ہے وہ امید رکھیں گے. اسی حوالے سے میں اس پوائنٹ پہ بات کرنا چاہتا تھا کہ کشمیریوں کے ساتھ آخر کیوں نہیں. کرتارپور پہ ہو سکتا ہے معاملہ, تو کشمیر پہ بھی ہو سکتا ہے. حکومت پاکستان اس پہ بھی دل جیتے, کشمیریوں کے دل جیتے, ادھر والوں کے بھی دل جیتے, ادھر والوں کے بھی دل جیتے. کارگل کے بیچ میں جو راستہ ہے, جموں کے بیچ میں جو راستہ ہے, جہاں جہاں سے کشمیر کو لنک ہوتا ہے, وہاں سے کچھ حساب کتاب بنائے تاکہ لوگ دو طرفہ, جس طرح کووڈ پاسز چیک ہو رہے ہیں, آپ پوری سب چیزیں آپ کی چیک کر کے آپ کو روانہ کیے جا رہا ہے نا, آپ اس طرح سے کر کے جائیں, ایسے کیسے گولہ بارود چلا جائے گا جب سب کچھ آپ نے صحیح. بند رکھا ہوا ہے. تو کیا لوگ نہیں جا رہے اندر, کیا وہ جھگڑا نہیں ہو رہا, کیا وہ دھماکہ نہیں ہوتا, کیا فائرنگ نہیں ہو رہی. تو یہ بند کرنے سے اس کا تعلق نہیں ہے. جو ملنے جا رہے ہیں وہ پوری آئیڈینٹیفیکیشن کے ساتھ جا رہے ہیں, وہ اپنے لیگل ڈاکومنٹس کے ساتھ جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر حکومت پاکستان اور حکومت ہندوستان دونوں سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ اس کے اوپر ذرا سنجیدگی سے کریں. یہ انسانی مسئلہ ہے, یہ بات نہ کسی مذہب کی ہے نہ کچھ, یہ انسانی مسئلہ ہے اور اس کے اوپر سنجیدگی سے بات ہونی چاہیے, ملنا چاہیے کشمیریوں کو آپس میں. بالکل صحیح. جی کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. میرا ایک پوائنٹ ہے کہ پلیز بعض لوگ جو ہیں وہ کتنے اینٹی پاکستانی اور کتنے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں کہ پتہ بھی چلتا ہے کہ ان کے در پردہ عزائم کیا ہوتے ہیں, کہ ایک اکثریت کی بات نہیں ماننی بلکہ بہت ہی مینورٹی کی بات ماننی ہے. بالکل جو بہت ہی کم تعداد میں لوگ ہوتے ہیں ان کی بات, وہ تو خیر ایک علیحدہ بات ہے. لیکن عمران خان جتنے بھی نعرے لگا رہا ہے وہ مطلب کہ اگر عمل دیکھیں تو ایک شخص کو مضبوط کرنے کے لیے جو ماضی میں ہوتا رہا ہے, جو جتنی بھی پالیسیاں ہیں اس شخص کی, جتنا جو کچھ بھی یہ کر رہا ہے صرف اپنے آپ کو مضبوط کر رہا ہے, اپنی جو چیلے ہیں آگے پیچھے ان کو مضبوط کر رہا ہے. اور ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا ہے, ڈکٹیٹر, یہ سول ڈکٹیٹر ہے, دجال ہے, مطلب کہ اتنا نکما اور اتنا سیلفش انسان ہے. لیکن جو نعرے ہیں اس کے وہ
इनकलाबी नारे और मदीना की रियासत और मुझे नहीं पता कि मैं तो कहती हूँ कि बददुआ नहीं देनी चाहिए, लेकिन अल्लाह करे कि ऐसे लोगों के मुंह में कीड़े पड़े जो मदीना की रियासत के नारे लगाकर लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। सही है इस तरह के लोग जो बेवकूफ बनाते हैं। आप देखें कि अर्बन डेवलपमेंट जो रावी प्रोजेक्ट है उसमें ये देखें कि किस तरीके के लाखों एकड़ जो जमीन है वो उस किस तरीके से ये कर रहे हैं। मैं कहती हूँ ऐसे लोगों के कीड़े पड़े मुंह में जो लोग इतने बड़े झूठ बोलते हैं। ये 2 बार हो गई कीड़े वाली बात, कोई और बात है आपके पास तो आप कर ले। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि ये शख्स इतना बेवकूफ लोगों को बना रहा है। ठीक है, कोई मुझे चीज बताएं अलिफ से लेकर ये तक के जो इसको मजबूत कर रही है और इसके आगे पीछे जो लोग हैं उसको मजबूत कर रही है। पाकिस्तान दिन ब दिन कमजोर हो रहा है, इस कदर कमजोर कर दिया पाकिस्तान को कि हर जगह सुनामी आ रहा है। चले अच्छी बात है। में सुनामी, महंगाई में सुनामी, हर तरफ से तबाही फैल रही है पाकिस्तान में। कराची के हालात दिन ब दिन खराब हो रहे हैं। दहशत गर्दी की जो कुछ भी है वो सब कुछ ये शख्स जो है अपनी मतलब इसमें सलाहियत तो है नहीं है। अगर नहीं है सलाहियत पाकिस्तान संभालने की तो क्यों झूठ बोलते हो, क्यों हीरो बनते हो, क्यों अपनी अजमत का बताते हो कि मैं इतना अजीम लीडर हूँ। अजीम लीडर जो होते हैं वो अजीम काम करते हैं। ठीक बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। रावी प्रोजेक्ट के हवाले से जो आपने बात की, खैर किसी बात से इख्तिलाफ नहीं है, मगर उस ज़हीन आदमी का नाम भी बताया जाए, उस जो इनकी जगह लेगा, जो इनकी जगह ले। भाई अगर हम ये कहें कि ये आदमी निकम्मा है तो हमें बताया जाए कि कौन कैपेबल आदमी कौन है, वो आदमी कौन है जो चला सके। या इसके अगर इसके दौर में खुशहाली हो गई है, भूख से लोग मर रहे हैं, तो इससे पहले कौन सी शहर नहरें कह रही, पहले भी यही हो रहा था। अब इसमें थोड़ा सा चूंकि मिस हैंडलिंग ज्यादा हुई है, तजर्बा था नहीं, जो चीजें पहले चल रही थी वो ज्यादा हो गई, वो और बरमला हो गई। फिर सोशल मीडिया का दौर पहले कम था, अब ज्यादा हो गया। अब एक एक चीज 2-2 मिनट में आपके सामने आ जाती है। तो इससे पहले भी यही हो रहा था। अगर कहीं पर ऐतराज किया जाए तो उसका हल भी पेश किया जाए। फला आदमी नेक है, वो हाजी सनाउल्लाह है, उनको लाया जाए। कौन हाजी सनाउल्लाह है इसमें कौन आदमी है ऐसा जो अपने इर्द गिर्द लोगों को मजबूत नहीं कर रहा था? इनसे पहले आने वालों में कौन ऐसा आदमी है? सही सही, ये कॉल लेते हैं, फिर इस पे मजीद खोज लगाते हैं, तलाश जारी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम अफजाल साहब। बतिया जी, तारीख गवाह है जी, जहाँ के जवान जहेज लेने के बगैर शादी नहीं करते हैं, हाँ हाँ, उन्हें बेशुमार चपेट वायरस और ठुडा वायरस भी लग गया। ओह, लगता है मदीना की रियासत बनाने पर जो इतराज करते हैं जी, वहाँ के जवान भी जहेज जैसी लानत को बखुशी कबूल करते होंगे। ठीक है। मदीना की रियासत बनने के लिए अच्छे बुरे की तमीज करनी पड़ती है और बुराई अच्छे काम करने पड़ते हैं, बुराई को छोड़नी पड़ती है। क्या बात, अल्लाह बेली। बिल्कुल सही जी, बिल्कुल सही। तो ये कोई आसानी से, और खुद बकौल इमरान खान 5 साल तो उस वक्त भी लगे थे वो रियासत इस्टेब्लिश होते हुए। तो यानी इमरान खान जो है वो बिलवास्ता तौर पे कह रहे हैं कि हमें भी 5 साल मजीद दिए जाएं। तो ये सारे खेल हैं अल्फाज के साथ, जज्बात के साथ। किसी भी अंदाज से अगर हम धोखा देने में कामयाब हो जाएं तो बस उसी के पीछे सब लगे हैं। और यही हाल हुकूमत का है, यही हाल अपोजिशन जमातों का है। करते कुछ है, नजर कुछ आता है। क्या ये पहला आदमी है जिसने मदीने की रियासत कार्ड खेला? इससे पहले निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम पर ज़िया-उल-हक दरिंदगी नहीं करता रहा? क्या इससे पहले नवाज शरीफ ने अमीरुल मोमिनीन बनने की कोशिश नहीं की? क्या ये पहला आदमी है जो सारा मदीने की रियासत का मलबा? ये वही तसलसल है जो पहले ज़िया-उल-हक करता रहा, फिर नवाज शरीफ ने किया, उसी फॉर्मेट को आगे बढ़ाया कि अब बेटा तो मदीने की रियासत का लेकर जो है वो ढोल पीटते रहो। ये तसलसल है। अब इसके मुंह में अगर कीड़े पड़ने की बात हो तो इससे पहले वालों के मुंह में क्या रसगुल्ले दिए जाएं, उनको क्या चमचम खिलाई जाए, उस पर भी तो बात हो ना, पूरी बात की जाए। बिल्कुल सही है। मैं कॉल ले लो फिर, बात सही है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम शाह साहब।
फारूक भाई आपको और अली भाई और आपके व्यूअर्स को प्यार और भरा सलाम। जी मेहरबानी मेहरबानी। इजाजत दें तो मैं भी एक दो बातें क्यों नहीं सर, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। थैंक यू फारूक भाई, आप दोनों भाई कोई एग्जैजरेशन वाली बात नहीं है, अल्लाह आपको सलामत रखे। आपको बड़ी भी अल्लाह बैलेंस आमीन। बात करते हैं। जी जी। तो ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसका जो आकर ये कहता है कि मेरा किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं, ये सब झूठ है। ठीक। आपकी किसी न किसी के साथ अफिलिएशन होती है। बिल्कुल भाई सही। मैं इमरान, मेरा हो सकता है पीटीआई से ताल्लुक ना हो, मैं बात करता हूँ सही। अगर उसके हवाले से बात करता हूँ तो दैट मीन्स कि मैं उनकी पॉलिसियों को पसंद करता हूँ और मेरा एक किस्म का ताल्लुक होता है। ठीक, या उम्मीद है। सही है। पहली बात ये कि इंसान को ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। ठीक। और दूसरी बात, मीडिया वालों का काम बनता है फारूक भाई, अगर 3 चीजें पाकिस्तान में ठीक हो जाएं, जस्टिस सिस्टम, पुलिस वाले, मीडिया वाले, इनमें से एक भी ठीक हो जाए, मेरा ईमान है कि ये पाकिस्तान ठीक हो सकता है। सही। मीडिया वालों का काम बनता है कि अगर कोई गलत है तो उसको गलत बोले, आधे नवाज शरीफ के साथ, आधे इमरान के साथ। ठीक। यही हिसाब किताब है जजेस का, लोगों के कहने पर बातें करते हैं। कट द स्टोरी शॉर्ट, रिसेंटली जो ओपिनियन पोल हुए थे उसमें 1% का फर्क था। दैट मीन महंगाई के बावजूद लोग इमरान को पसंद करते हैं। सही। अगर कंपैरिजन किया जाए तीनों पार्टियों के दरमियान, मैं आपके कॉलर से सवाल करता हूँ, आपसे किसी और से सवाल करता हूँ कि आप साहिल समुंदर पर खड़े हैं, आपके पास आप दोनों भाई, आपके पास 1-1 करोड़ रुपया है, आप छलांग लगाते हैं एक बच्चे को समुंदर से निकालने के लिए, एक बच्चा डूब रहा है। आप दोनों भाई, मैं भी छलांग लगाता हूँ, हमारे पास 1-1 करोड़ रुपया है। उधर बाजवा साहब खड़े हैं, इमरान खड़ा है, नवाज शरीफ खड़ा है, जरदारी खड़ा है। हमारे पास ऑप्शन है कि वो करोड़ को रुपया किसके पास छोड़ जाए। ठीक है। मैं कहता हूं कि आप कहेंगे कि इमरान को दे दो, अच्छा। वजह वो नहीं खाएगा, लोगों ने उसको ट्रस्ट दिया है। ये तीसरी जमात है, अल्लाह पाक की जात ने पाकिस्तान पर रहम किया है। अभी लूट खसूट नहीं होगी, लोगों को पता है, दोनों पार्टियों को पता है कि एक तीसरी पावरफुल जमात है। आगे जो वो दूसरी पार्टी, लेकिन शाह साहब लूट खसूट तो हो, करप्शन में हमारा और 16 दर्जे तनजली हुई है। नहीं, मैंने वो रिपोर्ट भी देखी है। हम सुनने वाले हैं भाई, हम फरियाद करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको उस बच्चे की मिसाल दी थी, मैं आपके सवाल पर वापस आता हूँ। एक बच्चा उधर लाहौर में धमाका हुआ, वो तड़पता रहा अस्पताल में जाने के लिए। इमरान साहब को चाहिए कुछ करें। इसी तरह मरी का वाकया, इसी तरह और बहुत से वाकयात हैं। कहने का मकसद ये है कि इमरान साहब आए थे बेहतरी के लिए, उनको बेहतर परफॉर्म करना चाहिए, मगर सेम टाइम फारूक भाई, अली भाई, 70 साल से बिगड़ा हुआ सिस्टम, हर आदमी में जो दफ्तर में काम करता है, अस्पताल में काम करता है, उसके खून में आराम भरा हुआ है। एक और मिसाल देकर खत्म करता हूँ। मेरे ब्रदर लो इधर आए, उनके बच्चों ने उनको गिफ्ट वगैरह दिए फैमिली के लिए, उनके पास 7 केसेस थे, यानी कि सूट केसेस थे। वो जब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरे तो एयरपोर्ट वालों ने आधे खाली करके आधे उनको दे दिए। इसी तरह जब लिबिया में सिविल वार शुरू हुई थी तो लोगों ने उधर से इनखला किया, लोग निकले, इस्लामाबाद पहुंचे। बात को मुख्तार करता हूं तो उनके जेवरात भी निकाल लिए गए, लूट को सूट हुई। अब भी हो रही है। इमरान साहब को चाहिए कि कुछ करें। ये मैं हर कॉलर की बात मानता हूं कि एक्शन लें, जैसा कि आपने मरी में एक्शन लिया। आखिरी बात भाई, देखना काम भी हो रहे हैं, काम भी होंगे और इंशाल्लाह अजीज अगले इलेक्शन में मेजॉरिटी के साथ जीत जाएगा। चले, बहुत शुक्रिया शाह साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपकी हौसला क्या कहते दे रहे हैं आप इमरान खान को। हैरत है और हैरत के बाद फिर हैरत। बात समझ ना, मतलब एक होता है ना इंसान सरप्राइज हो जाए, मतलब वो बार सरप्राइज होता है। देखिए, ये जो बात कह रहे हैं, बात गलत नहीं है। बात ही हमारा एतराज ये है कि इमरान खान साहब ने, हम इससे इनकार कौन कर सकता है कि 70 साल का बिगड़ा हुआ पाकिस्तान 5 साल में ठीक हो जाए? नहीं कह रहा कोई, हम भी नहीं कह रहे, ना कोई कह सकता है। हम ये कह रहे हैं पहली ईंट 5 साल में नहीं रख सकते। पहली ईंट तो रखो, पहली ईंट रखो।
हमारा एतराज है कि तुमने पहले एक नहीं रखी, आप कॉलर को ले मेरे से बात कर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मोहतरम नकवी साहब। मोदी भाई आपको भी सलाम हो। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं सुन रहा था, हंस रहा था। फरूक भाई पंजाबी कहते ने मोई तां जे साह ना आया। ओ बिल्कुल सही। कौम मर गई है, भुखी मरदी है पई, कौम दा बेड़ा गर्क हो गया, मुल्क दी मैशत किधरे दी किधरे जाके तबाह हो के नुकरे लग गई। ਅਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਕਾਪਾਂ ਜੀ ਬੈਠੇ ਆ ਤੇ ਖਾ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ ਪੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਹੋਏਗਾ। ਪਰ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੁਗਤਦੇ ਆ, ਹਾਲੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਭਾਈ ਬੜਾ ਜਿਗਰ ਹੈ, ਬੜੀ ਹਿੰਮਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਭਾਈ, ਹਾਲੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਸੜਕ ਤੇ ਚੜੇ ਹੋ ਜਿਹਦਾ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਕਿਨਾਰੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੀ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੀ ਕੋਈ नहीं ਹੈਗੀ। ठीक है। बड़ी हिम्मत है, बड़ा हौसला। महाराज फरूक भाई बात सिर्फ इतनी है जनाब। मैं मूसी भाई से भी ये बात पूछूंगा भी और करूंगा कि मूसी भाई 4 साल में आपने देख लिया, सब कुछ देख लिया। आप बड़े सादक और अमीन बनाने वाले को डैम फंड लेके भाग गए जी, और सादक अमीन जो थे वो आपके सामने हैं, उनकी जो करतूतें हैं वो आपके सामने निकल आई हैं बाहर। सारी फार्म खंडन केस में भी देख लें और सारी बातें भी देख लें। इस सारे सिनेरियो को अगर इकट्ठा करके इनकी तस्वीर बना के मूसी भाई सामने रख के देखें तो क्या ये सादक अमीन है? क्या सही। ये सादक अमीन बनते हैं जो बनाया गया इन्हें? ये वाकई हैं। और दूसरे नंबर पे ये है कि क्या इस काबिल हैं कि ये मुल्क को चला सकेंगे ठीक या है। मुल्क का कुछ संवार सकेंगे? इन 4 सालों में आपको नजर तो आ गई है सारी बातें। अब फिर भी अगर आप चश्मपोशी करते हुए फिर भी आप उम्मीदें लगाएं कि ये हो जाएगा जी, वो हो जाएगा। चले नकवी साहब, आप किस पे उम्मीदें लगानी चाहिए, कोई हल भी बताए ना अभी। अरे आपने अच्छा सवाल किया, इसका भी जवाब मैं आपको दे देता हूँ, जी लेकिन मुझे से एक बात इस मुकम्मल कर लेना please। जी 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 जी। तो मकसद ये कहने का है कि ये हो जाएगा जी, वो कर देगा जी। ये जो देगा देगी देगो है ना, हाँ जी। ये गा देगी हमें ले डूबा है पहले भी और अभी ले डूबेगा। ये ठीक है, नजर आ रहा है। ठीक कोई है। ये नहीं कहता कि मैंने कर दिया है, ये कोई नहीं कहता। यही कहते हैं कर देगा। जी हाँ। जब गा पे बात आती है तो नजर आता है ये भी उसी फैमिली से है, ये भी वही है जो चीज पहले थे। सही अब है। आगे बात क्या, इसके बाद कौन नजर आएगा? जी फरूक भाई हमारा एक तरीकाकार बन चुका है। अयूब खां था तो उस वक्त आप छोटे थे, उस वक्त हम तो जानते हैं, उस वक्त भी यही कहते थे जी मसीहा सबसे बड़ा अयूब खां है, वो ना होगा तो पता नहीं पाकिस्तान का क्या बनेगा। बिल्कुल सही। उसके बाद ज़िया आया तो अमीर अल मोमिनीन भी उनको कहना शुरू कर दिया लोगों ने कि ये चला जाएगा तो पता नहीं क्या होगा। सही। उसके बाद वो भी तबाही आपने देख ली जो अभी तक भुगत रहे हैं। मुशर्रफ आया, वो भी तबाही आपने देख ली। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये उम्मीदें, ये जो सोच के हम बैठ जाते हैं कि अब कौन करेगा, ये पाकिस्तान है, 22 करोड़ अवाम है, यहाँ पे सिर्फ एक इमरान खान ही नहीं रह गया कि जिसके जाने से पता नहीं क्या हो जाएगा। बहुत से लोग हैं, जीनियस लोग हैं, अवाम खुद फैसला करें। मसलन नकवी साहब कोई नाम ले, हम बिल्कुल अनाड़ी बंदे हैं, पहले हमने गलती कर दी है, अब हमें कोई राह दिखाएं। नहीं, आपने मुझे सवाल किया तो मैं आपसे कर जी, देता जी। हूँ। मुझे आप सिर्फ इतना बता दें जी जी कि ये क्रिकेटर था, ये तो साबित हो गया कि ये सियासतदान नहीं है, ये नहीं कुछ कर सकता, ये तो आप मानते हैं। ठीक है, ठीक ये है। क्रिकेटर है, ये सियासतदान नहीं है, मुल्क नहीं चला सकता, क्रिकेट की टीम चला सकता है। सही। अब मैं ये सवाल आपसे पूछता हूँ कि इस मौजूदा दौर में जी आप सियासतदान किसको मानते हैं? मौजूदा दौर में सियासतदान आप पहले तो तारीफ करें ना, सियासतदान होता क्या है? अगर तो मुफाद परस्ती सियासत है, अगर तो अपनी चोरी छुपाना सियासत है, फिर तो हमारे माशाल्लाह नामी ग्रामी लोग मौजूद हैं। चोरी छुपे की बात करते हैं तो वो जोर लगा लिया जजों ने भी और अदालतों ने भी, तो कुछ निकाल तो नहीं सके। ठीक है। अभी तक निकला भी कुछ नहीं है, वो तो अदालतों ने भी और नवाज शरीफ तभी हमारा अदालती निजाम 132वें नंबर पे है ना सर, ना निकाल सके तो इसका मतलब ये नहीं कि चोरी चोर नहीं की। नहीं फरूक भाई, आप किस किस पे इल्जाम लगाओगे? जजों पे लगाओगे, जर्नलों पे लगाओगे, ठीक है। सियासतदानों, ये तो लगते जाएंगे और ये साबित होते जाएंगे। मैंने आपसे सिर्फ सवाल ये पूछा है कि इस मौजूदा सिनेरियो में जितने लोग हैं, इस खिलाड़ी जो आप खेल रहे हैं, जी, जी। इसमें आप सियासतदान, इनमें से सियासतदान किसको समझते हैं? किसी को नहीं। बिल्कुल जी बिल्कुल। आप बताएं, मैंने जो सियासतदान की जो तारीफ है उसमें तो कोई पूरा नहीं उतरता। मुझे ये बताए कि हर आदमी जी जनाब। एक शख्स से किस वजह से डरता है? एक शख्स से आगे क्यों डरते हैं एक आदमी से? क्या वजह है उसकी?
बस उसकी उस सियासत से डरते हैं, जी उसके आसार से उसका किस चीज का खौफ है हर एक को? उससे नहीं, क्यों डरते खौफ यही है जेब कट जाएगी या जो माल बचा है वो भी नहीं रहेगा, शायद यही डर है। जो इधर अखबार में लिखा था उंगलियां गिन ले भाई अपनी, अगर हाथ भाई मिलाए किसी मान जाए, भाई ने। मान जनाब जाए, इन जनाब सब में जो सियासत है वो सियासत एक के पास है, और वो सियासत एक ही जानता है, जिसको आप अक्सर आप भी कहते हैं, एक जरदारी सब पे भारी। ठीक ठीक ठीक। आप कह देना इस बात को कि एक जरदारी सब नहीं पे। नहीं, हाँ इन लोगों नहीं, में सियासत इन लोगों में सियासत करनी उसे आती है, ये सब बाकी जो है ना भानकाट है। बिल्कुल ये कुछ भी ठीक, नहीं है सर। बिल्कुल। Thank you, चले सर, बहुत शुक्रिया। ये बात सही है सियासत की सर कि तारीफ जैसे क्या है वहां पर जो क्राइटेरिया सियासत की है। तारीफ क्या है? तो ये नहीं, क्राइटेरिया क्या है? ये जरदारी साहब की बात कर रहे हैं, जरदारी साहब की तो सिंध के अंदर भी मकबूलियत नहीं है, वहां पर भी 10 धड़े खड़े हैं। जरदारी साहब की अगर सियासत देखें तो उनकी सियासत जो है अमीर शाम जैसी सियासत है। उनको अगर अमीर शाम से तशबीह दी जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। तो सियासत की तो ये बात ही नहीं। तो मक्कारी में जो सबसे ज्यादा माहिर है उसे हम सियासतदान समझ बैठे हैं, और उसको हम कह रहे हैं कि वो सब पे भारी है। जो बिल्कुल बिल्कुल भारी होगा, जो मक्कारों में सबसे बड़ा मक्कार होगा, सबसे बड़ा चालबाज होगा, वो सबसे ज्यादा जो है वो पॉपुलर होगा इस मार्केट के अंदर। हम बात सियासत की कर रहे हैं। सियासत के अंदर भी दो किस्म की सियासत है, एक हमारी मौरूसी सियासत है और एक सियासत इलाहिया है, कि हम किस तरह की बात करें। महाराज इस चैप्टर को क्लोज करते हैं, बिल्कुल आखिरी वक्त है, थोड़ी सी उसमें बात कर ले। जो लोग इमरान खान को पर मुत्तहम उनको करने आते हैं, उन पर लानत करने आते हैं, उनके कहते हैं मुंह में कीड़े पड़ जाएं, उनको चाहिए वो सबसे पहले शुरू करें ज़िया-उल-हक से, क्योंकि पाकिस्तान को तबाह करने का जो जिम्मेदार है वो ज़िया-उल-हक है। ज़िया-उल-हक ने निज़ाम मुस्तफ़ा का नारा लगाया, ठीक है, आपने उनका चेहरा तो देखा था, आपके जहन में होगा आज भी, कि वो चाहे पूरी जिंदगी में चेहरे पर दाढ़ी तक तो रख ना सके, ठीक है, अपने जिस्म के वजूद पे इस्लाम नाफिज न कर सके, बातें वो करने चले के वो इस्लाम नाफिज करेंगे। तो आप अगर कॉलर लेना चाहें तो एक कॉल लेके फिर यहीं से आप बात जारी रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे जल्दी से कहना है, वो आपके जो भट्ट साहब ने ना कहा था कि जो खुफिया इदारों के बारे में बात की थी, मैं चाह रहा था नजर भाई आप नेक्स्ट टाइम ना इनको, हमारी खुफिया इदारे जो होते हैं ना उनका सिर्फ काम ये नहीं होता वो, और अपने आप को डिफेंस भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगर आपको गुस्सा चढ़ा हुआ है तो आपको राह का भी नाम लेना चाहिए ना। वो जो 7 लाख 8 लाख लोगों को हिंदुस्तान की फौज मार रही है, पाकिस्तानी फौज नहीं कर रही, तो आप अपनी फौज को जो है दिफा किया करें, आप वहाँ पे बैठे हुए हैं। एक और दूसरा जो है ना, ये बिल के बारे में बात करनी थी कि आवाज आ रही है आपको? जी जी हम सुन रहे हैं। जी, बिल के बारे में ये कहनी है कि मुशर्रफ ने कहा था, मुशर्रफ साहब ने, सदर मुशर्रफ ने कहा था कि जब आमिर खान ब्रिटिश बॉक्सर जब अमेरिका में बॉक्सिंग का मैच जीता है ना, तो सारे ब्रिटिश लोग जो है ना वो तालियां बजा रहे होते हैं और खुश हो रहे होते हैं। तो जब कोई ब्रिटिश पाकिस्तानी मुस्लिम या कोई भी लड़का आदमी जो अफ्रीका का मुसलमान ये कोई ब्रिटिश गलत काम करता है, तो वो आपके ही सरदर्द है, वो हमारे गले ना डाला करे। तो ये उन्होंने जवाब दिया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जितने भी सिविलाइज्ड है ना, नून लीग और जरदारी और इमरान भी सेम भी, ये बात ही नहीं कर सकते। लेकिन मुशर्रफ ने कहा था कि आप अपने को बंदे को हमारे साथ गले ना डालें, जो बंदा गलत काम करता है आपने उसको भी टैकल करना है, और जो अच्छा करता है आप उसका आउटपुट लेते हैं। फी मान ला, खुदा हाफिज़। क्या बात है, बहुत शुक्रिया सर। चले आपका पॉइंट भी आया कि मुआवजा जो है वो बिल्कुल। तो थोड़ा सा मैं मेमोरी रिफ्रेश कर दूं अपने नाजरीन की, जो इस वक्त ढूंढ रहे हैं कि पाकिस्तान की मसाइब का जिम्मेदार है कौन। ज़िया-उल-हक साहब ने निज़ाम मुस्तफ़ा का नारा लगाया, तवील तौर से हुकूमत की 90 दिन के लिए आए थे, हलफ लेकर, कसम खा के कुरान के ऊपर हाथ रखकर, और 90 दिन वो खत्म ही ना हुए, वो शैतान की आदत बन गई। वो 11 साल चले, वो भी तैयारा गिर गया, जिंदा झुलस के मर गए, वरना वो अभी तक बैठे होते। तो उन्होंने क्या किया, वो अफगानिस्तान से क्लाशनकोफ कर चल रहे हैं। फारूक भाई आप उम्र में थोड़े बड़े हैं मुझसे, आपको अंदाजा होगा पाकिस्तान में कहीं अगर कत्ल हो जाता था तो सन्नाटा हो जाता था, लोग दुकानें बंद करके भाग जाते थे। ऐसा था, ऐसा था। अगर गलत है आप टोक दें, बेशक टोक दें। कहीं पर अगर कुछ छुरा चाकू निकल आता था तो लोग भगदड़ मच जाती थी। इतना माशरा सिविलाइज था। लोग रिवॉल्वर वगैरह बहुत बड़ी चीज होती थी कि किसी ने फायर कर दिया। बहुत बड़े बड़े बदमाश होते थे, उनके पास रिवॉल्वर होता था, वरना छुरे चाकू की लड़ाई चलती थी और लोग भाग जाया करते थे। क्लाशनकोफ कल्चर अफगानिस्तान से आया, खुदकश बम्बार अफगानिस्तान से आया, हीरोइन अफगानिस्तान से आई, है ना, चरस अफीम अफगानिस्तान से आई। तमाम चीजें, जराइम का अड्डा पाकिस्तान को ज़िया-उल-हक ने बनाया। इस्लाम इस्लाम कहता रहा,
تسبیح اسلام کی پڑھتا رہا, نظام مصطفیٰ کرتا رہا, اور جو ہے وہ جا کر جو ہے جناب علی فلسطینیوں کے مظلوموں کے کیمپوں پر اسرائیل کی حمایت میں بمباری کی اس نے جارڈن میں. آپ دیکھیں یہ ساری چیزیں وہ کرتا رہا. یہ جرائم نظر نہیں آتے. آج آ کر ڈھونڈ رہے ہیں جی عمران خان نے ڈبو دیا, تو زرداری نے ڈبو دیا, تو نواز شریف پیسے لے کے بھاگ گیا. ان سب کی جو جڑ ہے وہ ضیاء الحق ہے. یہ سارے ضیاء الحق کی کوکھ سے جنم لیے ہوئے ہیں, وہ نواز شریف ہو یا اس کے بعد پیپلز پارٹی ہو. یہ سب کوئی نہیں آیا پاکستان میں جب تک اس انتظامیہ سے اس نے ڈیل نہ کی ہو. یہ ہے فساد کی جڑ, جنہوں نے پاکستان کو آج لوگوں سے 2 وقت کی روٹی چھینی بھی ہے, اور وہ 10 گھنٹے انتظار کرتے ہیں کہ گھر میں گیس آئے تو کھانا گرم کر کے وہ کھائیں. یہ اشر ہوا ہے. رات بھر عورتیں جاگ کے کھانا پکا رہی ہیں, دن بھر گیس غائب ہے. جس کو لعنت کرنی ہے نا وہ آئے, بے شک آئے, مگر اصل جگہ سے شروع کرے, وہ ہے جنرل ضیاء الحق صاحب. ان کا یہ تحفہ ہے کلاشنکوف کلچر اور خودکش بم دھماکے, اور یہ سب اجاڑا پاکستان کو اس نے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. مصطفیٰ بھائی ٹائم ختم ہو گیا. یقیناً برائیوں کی یا جو کمیاں ہیں اس کی نشاندہی بھی ہوتی رہی ہے, اور جو بھی آیا ہے اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب میں اس کو لے کر چلوں گا, میں ٹھیک کروں گا. لیکن افسوس ہے کہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ اس میں ابھی تک عوام کے اوپر کوئی بھی رہنما جو ہمارا ہے وہ پورا نہیں اترا. پوائنٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے, دعا کی جا سکتی ہے, ایفرٹ کیا جا سکتا ہے. تو انشاءاللہ اگر پوائنٹ آؤٹ کیا گیا, تنقید کرنے والے پہ تنقید کی گئی, تو یہ انشاءاللہ ضرور ہم بہتری کی طرف آگے بڑھیں گے. آغا سید علی موسی بھائی ہمارے ساتھ تھے, وہ کل انشاءاللہ اپنا پروگرام دا فوکس لائیں گے. میری آپ کی ملاقات اب کل تقریباً 5:30 بجے ہوگی. سپورٹس پہ پروگرام PSL 7 جاری ہے, اس پہ آپ کو اپڈیٹس بھی دیں گے. مزید بات